गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। एनर्जी के साथ करते हैं दिन का आगाज। अक्सर मुझसे लोग पूछते हैं कि इतनी एनर्जी सुबह सुबह कैसे होती है। आदत हो गई है, एक्टिंग नहीं कर रहा होता, लिटरली हम एनर्जेटिक होते हैं ना। हमने कोई कॉफी पी हुई है फिलहाल, शेक पिया था वैसे मैंने आज। व्हाट डिड यू? कॉफी पी थी। ओके, तो कॉफी पी थी। चले फिर आपकी एनर्जी का ताल्लुक कॉफी से, मेरी एनर्जी का ताल्लुक कॉफी से नहीं होता। नहीं होता, ठीक है, थोड़ी आंखें खुल जाती है, अच्छी चीज है, वो हैबिट के पर्सपेक्टिव से जरूर होता है। बट पता नहीं नेचुरली आपकी आदत बन जाती है। हैबिट बन जाती है। रोजाना आपने इसी तरह से 7:30 बजे आना है, लोगों को जगाना है और एनर्जी के साथ दिन का आगाज करना है, अपने मेहमानों से बातचीत करनी है, गपशप लगानी है। बाय द वे, आज का सवाल ये था कि व्हाट इज दैट वन थिंग दैट कीप्स यू गोइंग। और ये इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि जब आप डाउन फील कर रहे हो, जब आपको लगे कि अच्छा एक्साइटमेंट नहीं है, दैट कुड बी इन योर पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, इन योर हेल्थ, व्हाट इज दैट वन थिंग दैट कीप्स यू गोइंग। तो सवाल आपसे तो है, सो है, सबीन से है, तो प्लीज। आई थिंक इंसेंटिव बहुत मैटर करता है। वो मॉनिटरी हो सकता है और वो वैसे दूसरा इंसेंटिव भी हो सकता है। लेट्स सपोज अब घर के अंदर खवातीन अगर काम कर रही हैं, तो उनको लाइक दे आर नॉट बीइंग पेड फॉर इट, राइट? तो क्या होता है, उनको चाहिए होती है एक एक्नॉलेजमेंट कि आपको कोई एक्नॉलेज कर रहा है। वो उनका इंसेंटिव है पूरे दिन का। आपकी बात को कोई रिकॉग्नाइज कर रहा है, आपको कोई सुन रहा है, आपके काम की कोई तारीफ कर रहा है, उसको अप्रिशिएट कर रहा है, ये उनके लिए इंसेंटिव है। अगर आप प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो प्रोफेशनल लाइफ में यही होता है कि आप ऑफिस जाते हैं, सो ऑब्वियसली आपको मॉनिटरी बेनिफिट मिलता है और वो जो मॉनिटरी इंसेंटिव होता है वो आपको मतलब इट कीप्स यू गोइंग। सो दिस इज हाउ इट इज। मुझे लगता है ऐसे ही जिंदगी का और हर रिश्ते में यही होता है कि अक्सर होता है, हम कहते हैं ना, इंसान थक जाता है। एक तरफ की जो एफर्ट होती है इंसान को थका देती है और वाकई थका देती है, लेकिन वो एक तरफ की एफर्ट भी चलती रहती है अगर दूसरी तरफ से एक्नॉलेजमेंट मिलती है। हाँ, सबीन सवाल है अगर एक्नॉलेजमेंट ना मिल रहा हो, अगर ऐसा इंसेंटिव ना मिल रहा हो, बल्कि इसके बरक्स आपको डिस्करेज किया जा रहा हो, जैसे हम अक्सर ये बात करते हैं ना कि अच्छा किसी ने कहा कि मैं ये करना चाहता हूँ, आगे से जवाब आता है तुम नहीं कर सकते, तुमसे नहीं होगा। ये जो आसपास का माहौल आपको डिस्करेज कर रहा होता है, जरा ये आपको डीमोटिवेट करता है समहाउ, बट कुछ लोग नहीं भी होते, विच इज वेरी नाइस कि आप डीमोटिवेट नहीं होते। आप अपने आप से बात करते हैं, कहते हैं कि नहीं, आई विल कीप माई सेल्फ मोटिवेटेड, आई विल कीप गोइंग। ये बड़ा जरूरी भी होता है। मैं अक्सर एक बात करता हूँ कि व्हेन द टफ गेट्स गोइंग, व्हेन द गोइंग गेट्स टफ, द टफ गेट्स गोइंग। सो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आसपास का माहौल अगर आपको लगे भी कि मुश्किल हो रहा है, तो समझ जाइए कि मुश्किल जाने वाली है, तो मुश्किल चली जाती है। वक्त एक जैसा नहीं रहता हमेशा से। वक्त अच्छा वक्त भी ज्यादा देर नहीं रहता, बुरा वक्त भी ज्यादा देर नहीं रहता। जिंदगी नाम ही अप्स एंड डाउन्स का है और ऑब्वियसली अप्स एंड डाउन्स आप उस वक्त को गुजारते किस तरीके से, वो चीज बहुत मैटर करती है। कितना ग्रेसफुली आप उसको लेकर चलते हैं। जिंदगी में आपने अगर कोई गोल सेट कर दिया है और उस दौरान जो है वो रोड़े अटकाने वाले बहुत सारे लोग मौजूद हैं, हर्डल्स हैं आपकी जिंदगी में, अगर तो उनको डील करके उस गोल तक पहुंचना बहुत जरूरी है। चाहे कोई इंसेंटिव दे रहा है, नहीं दे रहा, चाहे कोई अप्रिशिएट कर रहा है, नहीं कर रहा, आपको अपने अंदर एक चीज लानी है, वो करेज आपको हमेशा रखना है कि आपने उस मंजिल तक पहुंचना। एब्सोल्युटली। तो आज ऐसी कुछ कहानियां हमारे दरमियान मौजूद हैं जिनसे आपकी मुलाकात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, एक ऐसा मेहमान आज साथ मौजूद होगा जो सिर्फ इतनी सी बात करेगा कि मैं दुनिया का सफर साइकिल पर करना चाहता हूं, एंड लेट्स सी कि वहां तक पहुंचने के लिए उसने कहां तक का सफर कर लिया है। इसी तरह से एक और कहानी हमारे दरमियान कि मैं अपने इलाके को, गिलगित बल्तिस्तान को, पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहता हूं। यहाँ की सकाफत, यहाँ के लोग, यहाँ के रस्म रवाज, यहाँ की टूरिज्म इंडस्ट्री, कहां तक वो पहुंचा, उसका सफर कैसा। ऑब्वियसली कि किस तरह से खातून भी हमारे साथ मौजूद होंगे जो कि गिलगित बल्तिस्तान पे हमारे साथ आगे चल के बात भी करें। अच्छा, अमेजिंग गेस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे आज, बड़े जबरदस्त मेहमान हैं। आप वैसे आपके इलाके की जो इंस्पिरेशनल स्टोरीज हैं वो जरा हमसे शेयर करें। बड़ा अच्छा लगता है कि इस तरह की स्टोरीज हमारे सामने हो। सो इट्स रियली गुड कि हमें वो पढ़ के सुन के बहुत अच्छा लग रहा होता है, एंड देन हम उन लोगों को अपने शो पे बुलाएं। एब्सोल्युटली। तो उनसे मिलने के लिए आपको रहना पड़ेगा हमारे साथ, यानी पीटीवी होम और पीटीवी न्यूज के साथ। दिस इज राइजिंग पाकिस्तान। हम शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक के बाद आ रहे हैं वापस। नाश्ता वाश्ता कीजिए साथ साथ।
یکم رمضان سے چاند رات تک انسان تین قسم کے ہوتے ہیں. پہلا بادشاہ، دوسرا وہ جو بادشاہ سے ڈرتا ہے، اور تیسرا وہ جس سے بادشاہ ڈرتا ہے. اللہ کا بہت شکر ہے کہ ہم ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں. آج میرا بھائی واپس آ رہا ہے عرصے کے بعد. کون سا بھائی آ رہا ہے؟ یہ رویہ ایک تاجر کی طرح بالکل بھی نہیں ہے. تمہیں کیا لگتا ہے؟ تم بالکل بابا عروج کی طرح لگتے ہو. اگر وہ مجھے چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو وہ میرا عروج نہیں ہو سکتا. کیا وقت آ گیا ہے جناب پیٹرن؟ جہاد مبارک ہو میرے بھائی. اگر ایسا ہو گیا تو سمندر پر ہم ترکوں کی حکمرانی ہوگی. انشاءاللہ ایسا جلد ہوگا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ماؤنٹینئرنگ، کوہ پیمائی کی بات کرتے ہیں. پاکستان میں ماشاءاللہ اتنے اچھے، اتنے بڑے بڑے نام جو کہ نہ صرف پاکستان کی چوٹیاں بلکہ ماؤنٹ ایوریسٹ اور اس طرح جو باقی خطے ہیں وہاں کی چوٹیاں سر کرتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ زیادہ چوٹیاں تو ہے ہی پاکستان میں، تو ان کو سر کر رہے ہوتے ہیں، نام بنا رہے ہوتے ہیں. بہت سے لوگوں کے لیے راستہ آسان کرتے ہیں. اسپیشلی اگر میں خواتین کی بات کروں تو سمینا بیگ، نائلہ کیانی اینڈ سو مینی ادر ویمن ان دس ڈومین جو کہ کام بھی کر رہی ہیں اور نئے آنے والوں کا راستہ آسان بھی کر رہی ہیں. لیکن اکثر لوگ یہ سوال بھی رکھتے ہیں سٹارٹ کیسے کریں، آغاز کیسے ہو، چونکہ سٹیپ بائی سٹیپ چلنا ہوتا ہے. تو آج کا یہ ہمارا موضوع بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ انیشل سٹیپس کیا لینے چاہیے، اسپیشلی لڑکیوں کو، کیسے وہ آغاز کر سکتی ہیں، شروع میں چیلنجز کیا فیس کرنے پڑتے ہیں. پلس اگر ایک فیلئر ہو جائے تو وہاں رکنا نہیں ہوتا، آگے بڑھنا ہوتا ہے، دوبارہ کوشش کرنی ہوتی ہے. چونکہ سم ٹائمز ویدر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو پھر واقعی بہتر ہوتا ہے کہ پیچھے آنا. جذباتی فیصلے نہیں کرنے ہوتے، اس ٹائم پہ آپ کو دماغ سے کام لینا ہوتا ہے اور آپ کو ڈیسیژن اسی ٹائم پر لینا ہوتا ہے. ایبسلیوٹلی ایسے ہی ایسی کہانی ہمارے ساتھ ایسی موجود ہے. کہانی ویسے سب تو بڑی موجود ان کی اکمپلشمنٹ سے ایبسلیوٹلی. میں بلکہ دیکھ رہا تھا کہ 2018 میں جب انہوں نے ماؤنٹینئرنگ کا آغاز کیا اور اس کے بعد کئی چوٹیوں کو ماشاءاللہ سر کے اسپین وہ گئیں اور وہاں کی جو سب سے اونچی چوٹی ہے 3718 میٹر بلند ٹائیڈ ہے وہ انہوں نے سر کر لی. اچھا لاسٹ ایئر ان کا پلان تھا K2 سر کرنے کا. K2 بیس کیمپ تک تو گئیں، اس کے بعد کیمپ 2 تک گئیں اور کیمپ 2 سے اس لیے واپس آ گئے غالباً موسم کی خرابی تھی. آج ہم ان سے پوچھیں گے بھی کہ اچھا اس وقت کیا سوچا اور کیسے اپنے آپ کو قائل کیا کہ واپس جانے. بیکاز سم ٹائمز ہوتا ہے نا کہتے ہیں یہاں تک تو آ گیا ہوں، میں نے آگے جانا ہے. لوگ کیا کہیں گے واپس جائیں گے، تو ایسے بہت سارے کوسچنز ہوتے ہیں. تو آمنہ حنیف ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کا تعلق ہے گلگت بلتستان اور لٹل کریم مرحوم کی پوتی بھی ہیں. بالکل جی. آمنہ صاحبہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. گریٹ. تو تھوڑا سا بتائیں اپنی جرنی سے متعلق آپ کو شوق کیسے پیدا ہوا کہ اچھا کوہ پیمائی کرنی ہے؟ کوہ پیمائی کا شوق تو بچپن سے ہی ہوا تھا کیونکہ میرے دادا مرحوم جو تھے ان کے 3 ڈاکومنٹری فلمز بھی تھے. بالکل. تو ان کے پکچرز وغیرہ دیکھنا، ان کے ڈاکومنٹری دیکھ کے مطلب میں شوق پیدا ہوتی تھی کہ میں بھی ماؤنٹینر بنوں. پھر دادا کا خواب تھا کہ اپنی پوتیوں کو اس فیلڈ میں لانے کا. تو پاپا نے مجھ سے پوچھا کہ آپ اس چیز کے لیے آپ راضی ہو؟ تو میں نے کہا ہاں مجھے کرنا ہے. تب 2018 میں میرے دادا لٹل کریم مرحوم نے بلتستان میں فرسٹ وومن ایکسپیڈیشن کی بنیاد رکھی تھی. تو اب سے الحمدللہ اب تک پاکستان کا نام دنیا میں بالکل روشن کر رہی ہوں اور انشاءاللہ آگے بھی کرتی رہوں گی. اچھا، کتنی خوبصورت سی کہانی ہے کہ دادا نے کہا کہ میری پوتیاں آگے جائیں گی اور میں اس فیلڈ میں ان کو آگے دیکھنا چاہتا ہوں. تو وہ جو ہم بات کی یہ مطلب اس زمانے کی بھی بات ہو رہی ہے کافی کہ مائنڈ سیٹ کی جو کتنا چینج ہوتا ہمیں دکھائی دے رہا. سو یہ جو سیٹ کرنے والے لوگ ہیں ان کو بھی اپریشیٹ کرنا بہت ضروری ہے کہ اپنی فیلڈ میں تو کنٹریبیوشن ضرور ہے بٹ اسٹیریوٹائپس کو بریک کرنے میں بھی ان کی اپنی کنٹریبیوشن ہے. اچھا جی، کون کون سی چوٹیاں؟ کچھ تو شعیب نے آلریڈی اسٹارٹ کرتے ہیں نا کہ سب سے پہلے کون سی چوٹی سر کی تھی آپ نے؟ سب سے پہلے دادا کے ساتھ ہم نے کیا تھا منگلک سر. منگلک سر کیا، وہ شمشال میں ہے. بالکل شمشال ویلی میں. شمشال ویلی میں ہے. اس کے بعد
یورپ گئی تھی. اسپین میں تائیڈے, گرمونیگرو, اور واپس پاکستان آ کے پستورا پیک کیٹو کے ساتھ ہیں. اوکے, وہ سبمٹ کیا. پھر اس کے بعد اور بھی بلتستان میں کیا, اور اس کے بعد ایران میں ایک پہاڑ. اچھا ابھی دیکھیں گلگت بلتستان میں اتنی چوٹیاں ہیں جو کہ سر کرنی ہے ابھی آپ کو, سو آپ نے اس دوران اسپین جانا یا ایران جانا, اس کو کیوں اتنا امپورٹنٹ سمجھا؟ یہ ہم ناظرین کے لیے بھی رکھیں گے سوال کہ آپ یہ جو ایک ہے کہ اچھا پہلے اپنی چوٹیاں سر کریں پھر باہر جائیں, لیکن آپ نے تھوڑا سا اس کو رکھا ہوا کہ اپنی چوٹیاں بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ باہر بھی جا رہے ہیں, ذرا ایکسپوجر الگ ہوتا ہے, اس میں ٹریننگ الگ ہو جاتی ہے, آپ کی ٹیکنیک اور آپ سیکھ پاتے ہیں. تو آپ کی رائے میں کیا تھا یہ جب ایران کا یہ تھا کہ اس میں 8 اسلامک ممالک کی اور لڑکیاں شامل تھیں. اچھا, تو اس میں پاکستان کی طرف سے میں نومینیٹ ہوئی تھی, تو اس لیے وہاں پہ گئی تھی. اور اسپین کا یہ تھا کہ ہمارے جو ٹیم ممبرس ہیں جیسے سیبسٹین الوارو, وہ ہمارا ٹیم لیڈر ہے. اور پاکستان میں جب ہم کلائمبنگ کرتے ہیں تو پھر پاک اسپینش ایکسپیڈیشن بنتے ہیں, تو وہ وہاں پہ انہوں نے نکالا تھا یہ اسپانسر. اور وہاں پہ یہ جو ٹائیڈے ہیں اس کی ایک سٹوری ہے کہ وہ ایک ماؤنٹین فیسٹیول تھا ان کا, تو اس میں ہم نے حصہ لیا تھا. اور یہاں سے ہم گئے تھے وہاں پہ, اور ہم نے وہ پورا جو فیسٹیول ہے وہ پورے پاکستان کے نام کیا تھا 2019 میں. اچھا, تو یہ دیکھیں پاکستان کی ریپرزینٹیشن جو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ چاہے آپ لڑکے ہیں چاہے آپ لڑکی ہیں, خاتون مرد, جینڈر ڈزنٹ میٹر, جب آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں یہ بڑی بات ہوتی ہے. اچھا, اس کے بعد نیکسٹ کیا پلان کیا؟ نیکسٹ واپس پھر پاکستان, پھر اس کے بعد میراتھن ریس میں حصہ لیا تھا وہاں اسپین میں ہی حصہ لیا. اس کے بعد پھر واپس پاکستان آ کے پستورا پک کلائمبنگ کیا. اوکے, پھر نیکسٹ ایئر پھر ریسنٹلی پھر یونیورسٹی بھی جوائن کی تھی, کیونکہ ماؤنٹینئرنگ کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن بھی بہت ضروری ہے. آپ نے گریجویشن کی ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی میں, ماشاء اللہ. تو گریجویشن کے درمیان بھی کوئی موقع ملتا تھا کہ گئے گلگت اور کوئی چھوٹی سر کر لی, یا نہیں پھر صرف تعلیم پہ توجہ تھی؟ نہیں, وہ سمرز میں جاتی تھی وہاں پہ, چھٹیوں پہ ادھر جاتی تھی, پھر واپس کلاسز لینے آ جاتی تھی. اور جب ایران گئی تھی تب بھی کلاس ہو رہی تھی میری, پھر انہوں نے پاکستان کی طرف سے میں نومینیٹ کی تھی, تو چھٹی لے کے ادھر مل گئی تھی. پھر ظاہر ہے پھر ایک خاتون نے صرف یہاں سے جانا تھا تو پھر ظاہر چیزیں آسان ہو بھی جاتی ہیں. جب بتایا جائے کہ ایک ہی خاتون سلیکٹ ہوئی ہے پاکستان سے, اسکیجول آگے پیچھے ہو جاتا ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ K2. یہ خواب آئی ایم شیور آپ نے دیکھا ہوگا کہ K2 سر کرنا ہے. جی, وہ تو پہلے سے ہی دیکھا ہوا ہے. اگر اسپانسرشپ ملے تو ابھی بھی جاؤں گی انشاءاللہ. سو 2024 میں جب آپ نے سر کرنے کی خواہش سے سفر کا آغاز کیا, تھوڑا ڈیٹیل سے ہمیں بتائیے گا کہ وہ سفر کیسا رہا, بیس کیمپ اس کے بعد اوپر کیمپ 2 تک, تھوڑا سا ڈیٹیل سے بتائیں کہ واٹ وینٹ رانگ, کیا سچویشن تھی جس کی وجہ سے آپ اوپر نہیں جا سکی؟ یہ تھا, پہلے تو میں ادھر میری پیپرز چل رہے تھے لاہور میں, تو مجھے کال آئی تھی کہ GM ستپارا کی طرف سے نا کہ آپ سلیکٹ ہوئی ہو, ہمیں اسپانسرشپ دیا تھا آرمی والوں نے. تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ سلیکٹ ہوئی ہو K2 کلائمبنگ کرنے کے لیے, فرسٹ وومن K2 ایکسپیڈیشن میں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے سر, جلدی میرا نام لکھ دے, آگے بھیج دینا ان کو. تب میرے پیپرز تھے, پھر میں پیپر دے کے پھر کلیئر کر کے جلدی سے ادھر چلی گئی تھی, اور وہاں پہ ہماری پراپر ٹریننگ ہو رہی تھی ستپارا ویلی میں. صحیح. پھر وہاں سے پھر K2 کلائمبنگ کے لیے ہم وہاں سے روانہ ہوئے تھے. پھر 45 ڈیز بعد ہم واپس گھر آئے تھے. نہیں, تو وہ پہلی بار تھا جب آپ K2 کی طرف آپ نے سفر کیا تھا, یا اس سے پہلے بیس کیمپ کر چکی تھی؟ نہیں, بیس کیمپ پہ ہم فرسٹ ٹائم گئے تھے, اس سے پہلے گئے تھے وہاں پہ پستورا پک جو ہے وہ K2 کے ساتھ ہی ماؤنٹین تھا. تو K2 دیکھا ہوا تھا دور سے؟ ہاں, دور سے دیکھا ہوا تھا. کلائمبنگ فرسٹ ٹائم کیا تھا, کلائمبنگ نہیں کی تھی. سو جب آپ کا سفر کا آغاز ہوا K2 کے ایکسپیڈیشن کا, جو 45 دن کی بات آپ کر رہے ہیں, اس میں کتنے لوگ تھے اس میں ہم 5 لڑکیاں تھیں اور ہمارے گائیڈز تھے. اوکے, 6 لڑکیاں 6 گائیڈز تھے. 6 لڑکیاں تھیں 6 گائیڈز. یہ وومن ڈیڈ ایکسپیڈیشن تھا؟ ہاں جی, صرف خواتین اس میں تھیں. GB کی لڑکیاں تھیں. GB کی لڑکیاں تھیں, اور یہ GB کی تمام لڑکیوں کو ملا کے گروپ بنایا تھا جو کہ جا رہے تھے. سو جب بیس کیمپ سے آگے آپ گئے تو بیس کیمپ سے لے کے کیمپ 2 تک کیا اس میں ٹائم لگتا ہے؟ اس میں ہمیں ٹائم دیا تھا, ٹاسک دیا تھا کہ 6-7 آورس میں آپ لوگوں نے کیمپ 1 پہ جانا ہے, پھر ہم نے واپس بیس کیمپ پہ آنا تھا. ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ دن ہم نے جانا تھا کیمپ 2 پہ. ٹھیک ہے. پھر وہاں پہ ریسٹ کرنا. آلرائٹ. ایکلیمیٹائزیشن کی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر واپسی کا فیصلہ کیسے ہوا؟ کیمپ 2 پہ کیا ہوا ایسا؟ پھر واپس آئے تھے, پھر وہ موسم خراب ہوا, موسم خراب ہو گیا تھا. موسم خراب ہوا تھا, پھر واپس آئے. پھر
مطلب میری خواہش تھی کہ میں تھوڑا آگے تک جاؤں کیونکہ اچھا. میرا 7000 بھی کمپلیٹ نہیں تھا. تو میں نے ہمارا جو لیڈر تھا سرباز بھائی ان سے میں نے کہا تھا کہ بھائی میں تھوڑا سا آگے جانا چاہتی ہوں. مطلب تب ڈیوریشن بھی بہت کم تھا سمٹ پش کے لیے. تو سرباز بھائی نے کہا ابھی تو ایک کو ہم نے سلیکٹ کر دیا ہے تو یہ پاسبل نہیں ہے. پھر وہ اچھا ویدر ہمیشہ انپریڈکٹیبل ہی رہتا ہے یا پھر کیونکہ ظاہرہ آپ لوگ جب گئے ہوں گے تو ایک پوری پراپر آپ لوگ پلاننگ کے تھرو ہی تو گئے ہوں گے نا, تو کیا وہاں پر جا کے انپریڈکٹیبل ویدر تھا جو اچانک سے ہارش ہو گیا اینڈ دین یو ڈیسائیڈڈ ٹو کم بیک؟ نہیں, وہ پہاڑ پہ تو اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ وہاں پہ موسم اچانک سے خراب ہو جاتی ہے, اور جب ہم وہاں پہ گئے تھے تو پہلے ہی موسم بہت خراب تھی. اوکے, لیکن آپ میں سے ایک بارل گئی تھی اوپر؟ ہاں جی, ایک گئی تھی, ایک سلیکٹ ہوئی تھی, ایک اوپر گئی تھی. اب دیکھیں موسم تو خراب ہے تو پھر صرف ایک اوپر کیوں گئی تھی؟ کیا اس میں یہ ہوتا ہے کہ ونڈو ایسی ہوتی ہے کہ کم لوگ ہی جا سکتے ہیں اوپر؟ آئی ایم شیور کہ اور ایکسپیڈیشنز بھی چل رہے ہوتے ہیں تو اس میں سلیکٹ کرتے ہیں اچھا اتنے لوگ چلے جائیں باقی واپس چلے Also maybe depends on the health condition as well کہ stamina کس کا کتنا باقی ہے. فرسٹ ہے نا, ہیلتھ تو فرسٹ ہے. بالکل, جان پہلے. جی فرسٹ ہیلتھ دین. تو یہی فیکٹر تھا کہ ان کو لگا کہ وہ زیادہ فٹ ہیں جانے کے لیے. ہاں, وہ زیادہ آپ لوگوں کو ٹریننگ کی مزید ضرورت تھی. اس میں دل دکھا تھا ویسے کہ میں کیوں نہیں جا رہی؟ نہیں, تب مطلب تھوڑا فیل ہوا تھا کاش میں بھی جاتی کیونکہ میں وہاں پہ فزیکلی فٹ تھی. اوکے, تو اب وہ سلیکٹ ہو گئی تھی تو پھر چلیے وہ دیکھیں, یہ بھی اچھی چیز ہوتی ہے کہ آپ گائیڈ کی بات کو سننا بڑا امپورٹنٹ ہے. اکثر لوگ جذبات میں آ کے غصے میں بغیر گائیڈنس میں جا رہا ہوں کیٹو کے اوتے فلانے کو سلیکٹ کیوں کیا, مجھے کیوں نہیں سلیکٹ کیا. تو وہ گائیڈ کی بعض اوقات بات سننا, بلکہ ہمیشہ بات سننا بہت ضروری ہوتا ہے سو دیٹ آپ کی سیفٹی کو انشور کیا جائے ہر طریقے سے. اور ان کا ایکسپیرینس بھی زیادہ ہے نا ہم سے. اب تو ہم تو ابھی آئے ہیں, ان کا تو بہت زیادہ ایکسپیرینس. تو وہ چیزیں ظاہر ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہوتی نا. تو اچھا, اب اوور آل دوبارہ کب پلان کر رہے ہیں جانے کا؟ ابھی اسی ایئر کا ہے انشاءاللہ, اگر اسپانسر ملے تو. ابھی ہماری گروپ آئے گی اسپین سے پھر انشاءاللہ. اچھا, کیٹو کی تیاری کے لیے کیا کیا جاتا ہے نارملی؟ یہ بھی ہم نئے آنے والوں کے لیے سوال رکھ رہے ہیں آپ کے سامنے, اسپیشلی لڑکیوں کے پرسپیکٹو سے. ڈیلی ٹریننگ کریں, جو بھی آپ کو چھوٹا موٹا پہاڑ نظر آئے چڑھ لیا, کیا کریں؟ اس کے لیے پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں کیسے ہم اوپر جھومر کیسے یوز کرتے ہیں, نوٹس کیسے باندھتے ہیں, کیونکہ یہ تو بیسک ہے. اور اپنی ہیلتھ کے اوپر کام کرنا. آپ کس طرح اپنی ہیلتھ پہ کام کرتی ہیں؟ فٹنس کے لیے کیا کرتی ہیں؟ فٹنس کے لیے زیادہ ورزش ہاسٹل میں تو اتنا نہیں ہوتا تھا. بلتستان والے, ہاں بلتستان والے فٹ تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں. نیچرلی فٹ بھی ہیں, لیکن ویسے کیا کرتی ہیں, مینٹین کیسے کرتے ہیں؟ بیکاز جو اس وقت ہم دیکھیں نا ہمارے پاس ایمرجنگ ماؤنٹینئرز بھی ہوں گے, آنا چاہ رہے ہیں اس فیلڈ میں, شروع کرنا چاہ رہے ہیں, کیسے شروع کریں اپنے آپ سے فٹنس پہ, کیسے کام شروع کریں؟ فٹنس پہ بلتستان والے تو بہت زیادہ کام کرتے ہیں وہاں پہ. ان کے تو کام سے ہی ان کی ورزش ہو جاتی ہے. ڈیلی روٹین ہی ایسی ہوتی ہے کہ وہ فٹ ہو جاتے ہیں. ہاں جی, ان کو زیادہ ورزش کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. اور ہاں, اکثر میں خود بھی ورزش وغیرہ کر لیتی ہوں صبح اٹھ کے یا پھر شام کو ایسے. وہ پاپا خود کروا دیتے ہیں. پاپا بہت اسٹرکٹلی ٹریننگ کرواتے ہیں. پاپا اسٹرکٹ ٹریننگ کراتے ہیں. اچھا, تو پاپا کے بارے میں بتائیں کہ یہ جو دادا نے اپنی پوتیوں کے لیے خواب دیکھا تھا, تو بیچ میں جو جنریشن ہے آپ کے والد صاحب والی, وہ کس حد تک وہ بھی اسی فیلڈ میں, اسی فیلڈ میں تو ہے. آج کل ان کی کیا روٹین چل رہی ہے, کس ایکسپیڈیشن کی تیاری وہ کر رہے ہیں؟ ابھی وہ ہے اصل میں ٹورسٹ گائیڈ ہے, اسپینش ٹورسٹ گائیڈ. اوکے, ایکچولی وہ وہی کام کرتے ہیں. اور جب ہم جاتے ہیں کلائمبنگ کرنے کے لیے تو وہ بھی ہمارے مطلب ہمارا نا فیملی ٹور جاتی ہے, فیملی کلائمبنگ. فیملی کلائمبنگ, ہاں جی, فیملی ہے. ہاں جی, امی نہیں. اچھا, میں پوچھنے لگی تھی کہ انہوں نے بھی فٹ رکھا ہے اپنے آپ کو. ہاں, فٹ تو ہے. ہاں, لیکن ابھی وہ کلائمبنگ کی طرف وہ نہیں جاتی. نہیں, کلائمبنگ آپ کے اسی طرح سے آگے ہیں. میرا چھوٹا بھائی ہے, وہ اسکیٹنگ کا زیادہ وہ شوقین ہے, اسکی وغیرہ کا وہ بہت کرتا ہے. اچھا, اس کو شوق ڈفرینٹ ہے. وہ بھی ہائیکنگ وغیرہ کر لیتا ہے. ابھی وہ بہت چھوٹا ہے, 11 سال ہے. اچھا, ویسے ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک ویٹ ہوتا ہے جو کہ آپ کو مینٹین رکھنا ہوتا ہے؟ فٹنس تو اپنی جگہ پہ ہوتی ہے, بٹ کیا کلائم کرنے کے لیے از اٹ امپورٹنٹ کہ ایک سرٹن ویٹ ہے جو کہ آپ کو اپنا مینٹین کرنا ہے اور اس سے اوپر آپ نہیں جا سکتے؟ ہاں, زیادہ ہیلدی نہیں ہو سکتی. زیادہ ہیلدی نہیں, زیادہ نہیں, کیونکہ وہ جب ہم ہائٹ پہ جاتے ہیں تو پھر ایک دم سے جب آپ ہائٹ پہ جاتے ہیں تو ہائٹ لگ جاتی ہے وہاں پہ, سر میں درد ہونا, سکنس جو ہے وہ آپ کو ہونا شروع ہو جاتی ہے, پھر وہ پرابلمس ہو جاتی ہے. تو یہ بھی آپ کو بھی کہا جاتا ہے کہ تھوڑا سا فیٹ رکھیں اپنے اندر, سو دیٹ جب آپ چل رہے ہوتے ہیں تو بیکاز فوڈ بعض اوقات اس طرح سے آپ اس کا انٹیک بھی نہیں کر پا رہے ہوتے نا, تو آپ کو ایک
مینٹین کرنے کے لیے اپنی ہیلتھ کو, اپنی فٹنس کو, تو تھوڑا سا فیٹ باڈی میں رہنے دیتے, تو آپ کی ٹریننگ میں یہ بھی انوالو ہوتا ہے؟ ہاں ٹریننگ میں وہ ہو جاتا ہے, کیونکہ اس میں ایسے جھومر کو یوز کرنا تو ہاں, تو آپ کو بہت زیادہ مسلس کا ٹریننگ چاہیے. جی, جب واک کرتے ہیں تو لیگس کا اسٹرینتھ چاہیے آپ اسٹرینتھ کو. چاہیے ہوتی ہے, ہاں, تو اس کے لیے تو بہت زیادہ چاہیے ہوتی ہے. اوئے ہوئے, بڑا مشکل کام ہے جی. ہاں, نہیں آپ تو خود بیس کیمپ تک گئی ہیں, مشکل بیس کام کیمپ کیوں کچھ ہے؟ بھی نہیں ہے, وہ جو کیمپ 2 بتا رہی ہے وہ سارا معاملہ وہی اسٹیپ بائی اسٹیپ ہی ہوتا ہے نا. آپ کوئی پہلے دن تھوڑی اٹھ کے چلا جاتا ہے سیدھا سیدھا K2, آہستہ آہستہ نا, چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں. شوق اور پیشن کی بات ہوتی ہے نا, ہم اب عمر کے اس حصے میں جہاں پہ نہیں, آئی تھنک آپ کو کرنا چاہیے تاکہ ہم کہہ سکیں یار سبھی نے 50 سال کی عمر میں K2 سر کر لیا. 50 سال کی عمر میں. اب چلو ہو سکتا ہے کہ 50 سال کی جب میں ہو جاؤں 50 سال, شاید میں یہ سال 1.5 میرا سال کی بات موڈ بھی بن جائے کہ چلیں سال 1.5 سال کی بات ہے سبھی. ہاں, جس لحاظ سے آپ کی بات نہیں ہو رہی ہے, اس وقت میری بات ہو رہی ہے. مجھے تو ابھی تقریباً آپ کو پتا ہے 22 اچھا, سال. ویسے آپ نے اب جی سر 18 میں سے آپ نے نیکسٹ جس ایکسپیڈیشن میں ابھی آپ نے جانا ہے, اگر وہ آل فیمیل ایکسپیڈیشن نہیں ہے تو آپ پھر شعیب کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے, ٹھیک ہے, بیکاز ہی از ولنگ ٹو گو, اینڈ ان کو بہت زیادہ شوق رہا ہے ہمیشہ سے کہ جانا چاہتے ہیں. K2 میرا خواب ضرور ہے, نہیں میرا باقی خواب ہے K2 کا, لیکن مجھے لگتا نہیں کہ میں بیس کیمپ بھی کر سکتا ہوں. آئی ڈونٹ فیل مائی سیلف فٹ. میں کر سکتی ہوں تو آپ بھی کر سکتے ہیں. آپ نے ینگ ایج میں کیا سبھی, آپ زیادہ کر سکتے ہیں. اس کا اتنا ینگ, 2017 کی بات ہو رہی ہے, میں کوئی صدیوں سالوں پرانی بات نہیں کر رہی ہوں, میں کر سکتی. اچھا یہ دیکھیں نا, یہ والی ایک چیز ہے جو کہ چینج کرنے کی ضرورت ہے, کہ کرنے کو آپ جب آپ کے سر پہ پڑتی ہے نا, اسپیشلی جب آپ جرنی شروع کر دیتے ہیں, کیوں کسی نے پھر پیچھے کا راستہ بھی مار کے بھیجا تھا, پھر آگے کا راستہ ہوتا نہیں, وہ آپ جذبات میں اکثر نکل پڑتے ہیں نا, تو اس کے بعد پھر آپ کہتے ہیں ہمیں واپس نہیں جانا. اب آپ نہیں, اور پھر ایک موٹیویشن آپ کے اس میں رہتی ہے کہ آپ کی ایک منزل ہے, اس منزل تک آپ نے پہنچنا ہے, تو وہ جو فوکس ہوتا ہے وہ زندگی میں بہت ضروری ہوتا ہے. اچھا, وہ لرننگز جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ چلتی ہیں تھرو آؤٹ وہ آپ کو ہیلپ کر رہی ہوتی ہے, کہ وہ آپ زندگی کا کوئی بھی فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں نا, دین آپ نے وہ ایک گول سیٹ کیا ہوتا ہے, اینڈ یو نو کہ آپ نے اس کو اچیو کیسے کرنا ہے, اپنے آپ کو پش کیسے کرنا ہے. Absolutely, سو دس از ویری امپورٹنٹ, سو یو کین ڈو اٹ. I'll try my best. اچھا, میں کوئی میسج دینا چاہتی ہوں اسپیشلی آپ کے اپنے لیے جو اپنے آئندہ آنے والے سالوں میں ایکسپیڈیشنز پلان کرنے ہیں, آئی مین ظاہر ہے اس کے لیے بڑی سپورٹ بھی چاہیے ہوتی ہے. میسج تو یہی ہے کہ لڑکیاں جو ہے وہ ہر کام کر سکتی ہیں, بالکل کر اور سکتی دنیا ہیں. میں ایسا کوئی ناممکن وہ نہیں ہے, They can do ہر کام everything. کر سکتے ہیں. یس, اور آپ تو کر کے بھی دکھا رہے ہیں. آل دا بیسٹ جی. Thank you so آپ کی much. اگلی آنے والی جرنی میں, اب جب آپ K2 جائیں تو موسم بالکل خراب نہ ہو, اور اگر خدا نہ خواستہ خراب ہو تھوڑا بہت, تب بھی وہ جو سلیکشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ the fittest should go, تو ہاں نہیں پھر فٹسٹ ہونا, پھر اوپر جائیں اور سر کر کے آئیں. چونکہ ظاہر ہے یہ چیلنجز تو پھر ہیں K2 کے, فور دیٹ میٹر جب بھی سمٹ کرنے جا رہے ہوتے ہیں کسی بھی پہاڑی کو, تو اس میں کچھ نہ کچھ چیلنج تو آتے ہیں. اگر اتنا یہ خالد جی کا گھر ہوتا نا تو پھر سارے پہنچے ہوتے, تو اتنا آسان نہیں ہے. سارے جا ہی رہے, اس کا مطلب ہم محنت بہت کر رہے ہیں. سارے نہیں جا رہے سبین, سارے نہیں جا رہے, محنت بہت کریں نا. ہاں لیکن جو جا رہے ہیں وہ محنت بہت کر رہے ہیں, اور انہوں نے اپنے آپ کو ٹرین کیا, اپنے آپ کو تیار کیا, اس کے بعد وہ جا رہے ہیں. ایسے تو نہیں نا کہ محمد شعیب صاحب اٹھیں کہ میں جا رہا ہوں K2 سر کرنے پہ, کام خراب ہو جاتا ہے. ویسے تو مجھے امی بھی جانے نہیں دیں گی, لیکن اسٹل خواہش کرنے میں کیا حرج ہے. نہ اپنی امی جانے دیں گے نہ بچوں کی امی جانے دیں گے, تو یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. بڑھتے ایک بریک کے جا رہے ہیں ناظرین جی, بریک لیتے ہیں, بڑھتے ہیں بریک کے جانے. سبین جی نے کہا بریک لیتے ہیں. Stay with us جی. وہ اس میں مینشن ہوں گے, اور پھر میں اس پہ ڈاکومنٹریز بھی بنا رہا ہوں. اچھا, یہ تو کتنے ان ایکسپلورڈ علاقے جو ایکسپلور ہو جائیں گے اس میپ کے تھرو. اینڈ دین اگین لوگ جب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کسی صوبے میں جائیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم نے ٹریول پلان کس طریقے سے کرنا ہے اور راستے میں کن کن جگہوں پہ رکنا ہے. سو یہ بڑی ایک آسانی ان کے لیے ہو جائے گی کہ ایک صوبے کا میپ ان کے پاس ہے اور اس کے اندر ساری جگہ موجود ہیں, اور وہ اپنا پلان بہت ہی ڈیٹیل میں میپ ہے, اور کوئی بھی آسانی سے وہ اس کے ذریعے اپنا ٹور کا پورا جو ہے وہ بن چکا ہے یا ابھی پائپ لائن. جی, اس میں سروے میرا مکمل ہے کشمیر کا, اور بس ابھی وہ یعنی پبلش ہونے والا ہے. ابھی کشمیر کا آپ نے بنایا ہے اس سے بعد گلگت اور اس کے بعد آپ نے آہستہ آہستہ سارے صوبوں کا آپ نے سوچا کہ آپ بنائیں گے. آئی تھنک دس از سم تھنگ ریئلی گڈ, کہ اب ہم جب ٹوریزم کو پروموٹ کرنے کی جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے اور بڑے نئے نئے منفرد آئیڈیاز آتے ہیں سامنے, تو یہ بڑی آپ کی زبردست کنٹریبیوشن ہوگی تھرو آؤٹ. آپ ذرا انٹرنیشنل ٹورز کی بات کرتے ہیں. افغانستان کا جو میرا ٹور تھا وہ یعنی ویسے شروع تو لاہور سے ہی ہوا تھا. لاہور سے میرا شروع ہوا تھا, یعنی میں پشاور گیا تھا, اور پشاور سے میں طور خام کے راستے
अफगानिस्तान दाखिल हुआ था। फिर कितना आगे गए थे? मैं फिर चमन से साइड से वापस आया। अच्छा, वापस आ ओके। गए। हाँ जी, एक साइड से दाखिल हुआ, दूसरी साइड से। कितना टाइम लगा आपको इसमें? ये तकरीबन 40 दिन लगे थे। अच्छा, ओके, क्या क्या यादें वहां से लेकर आए हैं? बहुत अच्छी यादें हैं। एक तो उनकी मेहमान नवाजी, और हमारे सफ़ीर हैं अबैदुल्लाह नज़मानी साहब, उन्होंने वहाँ पे वेलकम किया। और जलालाबाद तो बिल्कुल ही हमारे पेशावर की तरह है, ऐसे लग रहा था जैसे मैं पेशावर में हूँ। ओके। और काबुल में बहुत अच्छा सफ़र रहा, 5-6 दिन मैंने वहाँ पे रहा। मैं सही। कंधार देखा, और एक बड़ा तारीखी इलाका है गजनी, जी जी। वहाँ महमूद गजनवी का मज़ार है, जिसके नाम पे हमारा गजनवी मिसाइल भी है। वहाँ मैंने वो जियारत की, सही। और उससे बाद फिर मैं इसी तरह चलते चलते चमन के चमन के रास्ते वापस आ गए। लोगों का क्या रिस्पॉन्स था वहां पे? लोग अच्छा, अफगानिस्तान टूर में ये अच्छी बात थी कि बहुत से जो अफगानी हैं, हमने उनकी मेहमान नवाजी की है, और वो यहाँ पे रहे हैं। अच्छा, तो अच्छा। वो मुझे बहुत प्यार देते थे, और अच्छी चीज ये थी कि वो उर्दू समझते थे और बोलते भी बहुत तो अच्छी थी। आसानी रही आपके लिए कन्वर्सेशन में, वरना जी। तो फिर मुश्किल होता है। पश्तो तो नहीं आती आपको, मेरा ख्याल है। नहीं, पश्तो मैं आप थोड़ी बहुत समझ लेता हूँ। हाँ, जितना आपने वैसे विजिट कर लिया इतना बहुत तो समझना भी चाहिए, ताकि किसी भी इलाके में जाएं तो थोड़ा आसानी हो जाती है आपको किसी से बातचीत करने में। हल्की फुल्की भी अगर आप उनकी जबान बोलें तो वो नेचुरली कनेक्ट हो जाते हैं आपसे। ऑलराइट, ईरान का सफर कैसा रहा? ईरान का बहुत शानदार सफर है, ओके। उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा। अच्छा, ये जो सियाहत है ना, इसमें बहुत सी चीजें सीखते हैं। मतलब ये खाली सफर नहीं होता, इसमें सीखने दुनिया मुख्तलिफ ज़हनों के लोगों से आपका जब उनसे मिलते हैं आप, तो बहुत कुछ सीखते हैं। तो ईरान में मैंने बहुत बहुत कुछ सीखा। वो मेरा सफर शुरू हुआ था जंग से। ओके। मैं अपना जो मेरा गांव है शाहजीवना, वहां से निकला था, डेरा गाजी खान गया था, और वहां से क्वेटा की तरफ मैंने सफर किया। ठीक है। और वहां से तफ्तान से जहदान, और फिर मैं मशहद मुकद्दस तक गया। ओके। तो ये जो सफर था, मतलब इसमें मैंने बहुत कुछ सीखा। और ये कितने दिन पे मुहित था? ये तकरीबन 1 महीना मेरा ईरान का ठीक था, है। और कोई 10-15 दिन मुझे क्वेटा से, यानी और आपने क्वेटा क्या तफ्तान सेट तक। किया होता है जब भी किसी सफर पर जाते हैं? इतने घंटे साइकिलिंग करनी है, इतने घंटे आराम करने? नहीं, पहले ऐसा होता था, मैं बहुत ज्यादा सफर करता था। अच्छा। मतलब ऐसा टाइम भी रहा है, मैंने 200 किलोमीटर डेली भी किया है। अच्छा। लेकिन अब चूंकि लोग जानते हैं, प्यार देते हैं, अब रुक के जाते हाँ, हैं। फैमिलीज गाड़ियां रोक के मिलना शुरू हो जाती हैं, फिर वो तस्वीरें बनाती हैं, तो तो उनको आप टाइम हर मोमेंट को एंजॉय करते हैं और आपका फैन मोमेंट होता है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो चार्ज हो जाता हूँ जब वो जाहिर है लोग प्यार दे रहे होते हैं, तो एक ऐसा ही दफा है। और अभी जो वर्ल्ड टूर का प्लान आपने कर लिया है अप्रैल का, उसके लिए क्या तैयारी है? उसके लिए मेरे ये जो टूर है, इसका जो यानी सेंट्रल एशियाई ममालिक की मेरा इरादा है। ओके। और पहले मैं यहाँ जाऊंगा सेंट्रल एशियाई तो ममालिक रास्ता क्या लेंगे? में। मैं ईरान से और ईरान से जाएंगे। अफगानिस्तान। ईरान, अफगानिस्तान एंड सेंट्रल एशिया। जी। काजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इन सब से होते हुए वहीं से वापस आ जाएंगे? जी नहीं, फिर मैं अरब अमारात। ओके। ठीक है। हैं, तो सेंट्रल एशिया से अरब अमारात कैसे जाएंगे? नहीं, ये यानी एक टूर फेस वही है, लेकिन अच्छा। वापस ईरान आऊंगा। ठीक है। ईरान से मैं जो है कश्ती के जरिए शारजा जाऊंगा। ठीक है। और फिर वहां से मैं अरब अमारात में से फिर ओमान, सऊदी अरब और उर्दन। ओके, फिर आपने गल्फ कर लिया। गल्फ के बाद क्या करेंगे? उससे बाद फिर मैं एक दफा वापसी आऊंगा। जो ठीक है। मैं ये सफर कर रहा हूँ, उसकी जो ये जो मैं सफर करता हूँ, इसको मैं लिख रहा हूँ, ब्लॉग अच्छा, अपना लिख रहा हूँ। लिखते हैं? जी, जी। वीडियो फॉर्म में नहीं करते? यूट्यूब पे नहीं पहले करते? मैंने वीडियो वगैरह नहीं बनाई, लेकिन अब मेरी कोशिश है कि कैमरे से दोस्ती कर लूं। क्योंकि आप जितना आप काम कर रहे हैं और जितना रुझान YouTube का है, तो अगर आप यही सफर अपना YouTube के थ्रू लोगों तक पहुंचाएंगे तो जी, अब मैं कैमरे से दोस्ती earning कर एक भी बहुत आपका भी ज्यादा देखिए होगी। सोर्स ऑफ इनकम तो अपनी जगह पे है, वो तो जाहिर है आपको फायदा उससे जरूर हो रहा होगा। वो उससे भी कि आप अपना नेक्स्ट जर्नी अच्छे से प्लान कर पा रहे बिल्कुल, थे, आपके पास रिसोर्सेज और लोगों के लिए आसानी होगी ना, वो उसको सफर को देखते हुए अपना प्लान कर पाएंगे, प्रॉब्लम प्लान इसने कर जाना पाएंगे। होगा। और तीसरी चीज ये कि जो आप जिस मकसद के लिए कर रहे हैं, जो आपने सबसे पहले बताया कि पाकिस्तान की परसेप्शन चेंज करना, तो पाकिस्तान के लिहाज से भी और फिर बाकी ममालिक के पाकिस्तान के साथ जब पाकिस्तानियों को देखते हैं तो उनका रिस्पॉन्स क्या होता है, तो मेरा ख्याल है ये तो बड़ा एक ओवरऑल बड़ा जबरदस्त एक इम्पैक्ट आएगा। जी, तो मैं अब कैमरे से मेरी दोस्ती तकरीबन हो चुकी है, और अब मेरी कोशिश है कि मैं खुद भी देखूं और दूसरों को भी दिखाऊं। इंशाल्लाह। अच्छा, फिर जब गल्फ से वापस आएंगे तो फिर क्या करेंगे? फिर मैं उससे बाद टर्की से यूरोप की यूरोप तरफ। चले जी, जाएंगे। इंशाल्लाह। तो यूएस तक जाना है? जी इंशाल्लाह, वर्ल्ड टूर पूरा मुकम्मल? हाँ, ऑस्ट्रेलिया भी? जी अपने सारे जी, कॉन्टिनेंट? बस यही मेरा शौक है कि मैं अपने परचम के साथ पूरी नॉर्थ दुनिया पोल में- क्यों नहीं जाते? जी, नॉर्थ पोल क्यों नहीं जाते? हर जगह जाएंगे इंशाल्लाह। मैं तो आइडियाज दे रहा हूं उनको। देखे ना, अगर वो जा रहे हैं, आई मीन देखे ना, यहाँ तक भी एक इंसान पहुंचा है कि पूरा पाकिस्तान साइकिल पर, ईरान इट्स डन, अफगानिस्तान वो कर चुके हैं, अब वो सेंट्रल एशिया जाना चाहते हैं, देन गल्फ एंड देन यूरोप एंड देन यूएस, तो व्हाई नॉट?
नॉर्थ पोल हमें ट्राई करने में क्या हर्ज है। गुड लक और बड़ा जबरदस्त आप काम कर रहे हैं, बहुत आगे जाए। आप वी रियली विश कि आप इंशाल्लाह जो आप वर्ल्ड टूर पे जा रहे हैं, आप अप्रैल में जा रहे हैं, उसके बाद दोबारा आपसे जरा मुलाकात होगी, आपकी जर्नी के बारे में बात करेंगे। सो गुड लक, थैंक यू फॉर कमिंग। नाज़रीन बनेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। सुबह 8 बजे से 9 बजे तक की नशरियात के लिए हमारे साथ ताउन किया है सेंसोडाइन यूफोन 4G। बाबर आजम क्रीज पर मौजूद, बहुत फोकस दिखाई दे रहे हैं। एक सेकेंड, आई थिंक बैट्समैन बाबर से कोई जरूरी बात करना चाह रहा है। बाबर भाई, आपके सुपर 5 में मुझे भी देखते हैं। बाबर भी इधर। बाबर, मुझे भी। शाबाश शाबाश। बाबर, मुझे भी ऐड कर लेना प्लीज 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 प्लीज। मेरा ख्याल है बाबर को आज बैटिंग का मौका नहीं मिलना। मुझे भी सुपर 5 जी प्लीज। लगता है बाबर आजम की आज डिमांड बहुत है। डिमांड नहीं, सुपर 5 में डाटा बहुत है। डिमांड तो होगी जब यूफोन 4G की सुपर 5 ऑफर लगाएगा एक और इस्तेमाल करेंगे 5। तो अभी ऑफर सब्सक्राइब करो और शेयर करो 200 GB डेटा विद योर बेस्ट 4, क्योंकि यूफोन 4G के पास डेटा बहुत है। कोई रहते नहीं क्या, करना बैटिंग। शुक्र तेरा या अल्लाह, शुक्र तेरा या अल्लाह, शुक्र तेरा या अल्लाह। अहले ईमान मुबारक, आया है रमजान मुबारक, आया है रमजान मुबारक। इंसान 3 किस्म के होते हैं। पहला बादशाह, दूसरा वो जो बादशाह से डरता है, और तीसरा वो जिससे बादशाह डरता है। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि हम डरने वालों में से नहीं हैं। आज मेरा भाई वापस आ रहा है अरसे के बाद। कौन सा भाई आ रहा है? ये रवैया एक ताजिर की तरह बिल्कुल भी नहीं है। तुम्हें क्या लगता है? तुम बिल्कुल बाबा उरूज की तरह लगते हो। अगर वो मुझे छोड़कर चला जाता है तो वो मेरा उरूज नहीं हो सकता। क्या वक्त आ गया है जनाब पेट्रोल? जिहाद मुबारक हो मेरे भाई। अगर ऐसा हो गया तो समंदर पर हम तुर्कों की हुक्मरानी होगी। इंशाल्लाह ऐसा जल्द होगा। इनकी गेम की स्पीड है गारंटी। ऐसा रिलायबल इंटरनेट तो यही है। अल्फाज इनके सुने सारे। ऐसी कवरेज वाला इंटरनेट तो यही है जो इनके फन को शॉट से हर जगह पहुंचा दे। क्वालिटी एंटरटेनमेंट तो यही है। PTCL फ्लैश फाइबर दे फास्टेस्ट स्पीड एंड लार्जेस्ट कवरेज, जिससे मिले क्वालिटी एंटरटेनमेंट। इसीलिए पाकिस्तान का नंबर 1 इंटरनेट तो यही है।
وعدہ چاہتا ہوں تم سے کہ تم میرا ساتھ نہیں چھوڑو گے. میں نے محبت تمہارا ساتھ نبھانے کے لیے کی ہے, ساتھ چھوڑنے کے لیے نہیں. میں معافی چاہتا ہوں. सॉरी नॉट एक्सेप्ट. शुजा के पैसे खाने ना बेटा, दुनिया छोड़. अच्छा खासा कमा तो रहा हूँ. क्या बताओगे कि मैं चोरियां करता हूँ? हमारी रिवायात के मुताबिक लड़कियों की पसंद और नापसंद की कोई अहमियत नहीं. हम ना निकाह कर लेते हैं. माँ मेरी जिंदगी बर्बाद होने जा रही है और आप लोग बैठे चाय पी रहे हैं. जुलेखा मैं तेरा सब कुछ छीन लूंगी. अली से ये क्या किया है तुमने? माँ को जीते जी मार दिया. किस्मत में ना हो किसी के भी वेलकम बैक. इंटरव्यू एंजाइटी आपको हुई थी वैसे कभी? मुझे हमेशा होती है, मुझे आज तक होती है. इनफैक्ट इंटरव्यू क्या, आप मेरी कहीं मीटिंग भी कहीं होनी होती है तो मुझे उससे पहले जो है वो एंजाइटी जरूर होती है. क्या बात करनी है, कैसे होना है. अब लोग ये कह रहे होंगे अच्छा आप लोग तो डेली बैठे होते हैं, बोल रहे होते हैं, वो कर लें, आपको क्या मसला होगा? नो, मसला होता है. अगर आप कहीं नई जगह पर जा रहे हैं, नए लोग आपकी कहीं हैं. मीटिंग है, नए लोग हैं, तो इट्स नेचुरल कि आपको एंजाइटी होती है एंड देन you have to develop a strategy for that. Absolutely. अच्छा ये जरूर हो सकता है सबीन के जब आपका एक्सपीरियंस हो जाता है और बहुत से इंटरव्यूज आप दे चुके होते हैं फिर तो थोड़ा सा आसान रहता है, बट जिसने पहला इंटरव्यू देना होता है उसके लिए तो बहुत मुश्किल होता है. इनिशियली तो वाकई बहुत चैलेंजिंग होता है कि राइट आफ्टर द डिग्री जब आप इंटरव्यूज दे रहे होते हैं, आप सीवीज ड्रॉप कर रहे हैं, आप एक कॉल्स एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, फिर आपको उसकी तैयारी करनी होती है. आपको सिखाने वाले बड़े कम लोग होते हैं. आपको उस सिचुएशन में जब आपको समझ नहीं आ रही होती, आप किसके पास जाएं, आप किससे हेल्प लें, एंड देन जिसके पास आप जाते हैं उसके एक्सपीरियंस भी डिफरेंट होता है. वो स्पेसिफिकली आपको उस डोमेन के अंदर आपने कैसे रहना है, उस फील्ड के अंदर कैसे आपने इंटरव्यू देना है, वो दे आर अनएबल टू एक्सप्लेन. एब्सोल्युटली ऐसे. तो आज जिस मेहमान ने हमें ज्वाइन किया है उन्हें एआई का इस्तेमाल करते हुए ऐसा टूल बनाया है, ऐसी ऐप पे वो काम करें कि जिसके थ्रू अगर आपको इंटरव्यू है कहीं पर तो आपको वो तैयारी करवा सकेंगे कि कैसे आपने इंटरव्यू देना है, कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं, क्या जवाब होना चाहिए. इसमें एक चीज जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी कि फॉर एग्जाम्पल हम ये देखते हैं कि मेल और फीमेल, फॉर एग्जांपल मेल आपका बॉस है और फीमेल ने इंटरव्यू देना, तब भी थोड़ा सा ना वो फीमेल झिझक रही होती है, या फॉर दैट मैटर मी एज अ मेल अगर मैं जाऊं और आगे से फीमेल बॉस हो. ये मसले भी हैं. हाँ मसले होते हैं तो थोड़ा सा ना आप थोड़ा सा अनकंफर्टेबल तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा डर रहे होते हैं ज्यादा ना कि अच्छा क्या बात करूं और क्या बात ना करूं. होता है इस मामले में जब ऑपोजिट जेंडर तो फिर थोड़ा सा घबराते हैं. हाँ इट्स नेचुरल. सो ये सिर्फ खवातीन का मेल बॉस के हवाले से नहीं था, फीमेल बॉस के हवाले से भी होता है. सो आज हम इस मौजूद पे बात करेंगे चूंकि मैंने कहा ना इस ऐप पे उन्होंने काम किया है. तो इकरा राठौर ने हमें ज्वाइन कर लिया है. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह. इकरा क्या जरूरत महसूस हुई, कोई इंटरव्यू की रिजेक्शन हुई थी, कोई मसला पेश आया था, यू वर शाय, क्या हुआ था जिसकी वजह से आपने जरूरत महसूस की कि देयर शुड बी दिस काइंड ऑफ एन ऐप? बेसिकली आई बिलोंग टू एन एरिया दैट इज बेसिकली बैकवर्ड एरिया है जो कि कश्मीर का है, हवेली आज़ाद कश्मीर का एक हिस्सा है, वहाँ से मैं बिलोंग करती हूँ. तो हमारे वहाँ पे एजुकेशन सिस्टम को बूस्ट किया जा रहा है, अब लड़कियों को जो है वो एजुकेट कर रहे हैं, लेकिन कोई भी उनको ये नहीं बता रहा कि इंडस्ट्री में आपने जाके कैसे परफॉर्म करना है. इनिशियली जब मैंने अपनी जर्नी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की कंप्लीट की, उसके बाद जब मैं प्रोफेशनल लाइफ में आई तो वहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस फेस करने पड़े बीइंग अ फीमेल. तो उस चीज़ को कंसिडर करते हुए कि मेरे पास कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं था, जब भी मैं कहीं पे इंटरव्यू देने जाती थी, ऑल्दो मैंने तैयारी की भी होती थी, लेकिन जब मैं वहाँ पे जाके पहुँचती थी तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस
ہوتے تھے جو کہ جنیرکلی میری فیلڈ سے ریلیونٹ کچھ اس ٹائپ کے کوشچنز ہوتے تھے, انزائٹی بلڈ ہوئی ہوتی تھی جس کی وجہ سے میں رسپونڈ ٹھیک نہیں کر سکتی تھی. تو یہ ساری چیزیں ایویلویٹ کرنے کے بعد میرے مائنڈ میں ایک ایسا آئیڈیا آیا کہ میں اس چیز کو کیوں نہ ایک پلیٹ فارم بناؤں جس میں نہ کہ فیمیلز بلکہ میلز کو بھی ایک ایسا پلیٹ فارم ملے جہاں پہ وہ اپنے جو انٹرویو پروسیس ہے اس کو ایکسل کر سکے, لائک اس میں بوسٹ کر سکے. تو بیسیکلی اگر میں آپ کو اپنی ایپ کا نام بتاؤں, اٹس پریپلیفائی. اس کا نام ہی ہم نے پریپلیفائی رکھا ہے. پریپلیفائی از ریلیٹڈ ٹو پریپریشن. ٹھیک ہے. سو اس میں اگر آپ کو بتاؤں, بینگ اے سافٹ ویئر انجینئر, اگر میں نے کہیں پہ انٹرویو دینے جانا ہے تو میری جو اپلیکیشن ہوگی اس میں ہم اسپیسیفکلی ڈیفائن کریں گے میں ایک سافٹ ویئر انجینئر ہوں, تو اسی کی بیسس پہ میرا جو چیٹ اسسٹنٹ ہے وہ مجھ سے کوشچنس کرے گا, جنیرکلی اسپیسیفک رول بیسڈ کوشچنز ہوں گے. اچھا, یعنی اس میں آپ نے بتایا کہ یہ میری کوالیفیکیشن ہے یا یہ میرا ایکسپیرینس ہے, اور جس جاب کے اگینسٹ میں اپلائی کر رہی ہوں وہ یہ جاب پوسٹ ہے اور یہ کمپنی ہے, تو اس کے اکارڈنگلی سوال ہوں گے. ہاں جی, اس کے اکارڈنگلی آپ سے کوشچنس پوچھے جائیں گے. اور ڈیورنگ کوشچنز اب ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو اپنی جب میں اگر آپ کو پروسیس پورا بتاؤں اس میں یہ ہوگا, میں نے اب جا کے انٹرویو کے لیے اپنا اپلائی کیا, وہاں پہ مجھ سے اس نے کوشچنس پوچھے, بیچ میں اگر میں نے کوئی کوشچن کا غلط آنسر دے دیا فور دا سیک, تو ہمارا گیمیفیکیشن کا ایک کانسیپٹ ہوگا, لیڈر بورڈز ہوں گے, اسکورز ہوں گے, اس کی بیسس پہ ہم لوگ ایک کسٹمر کو انگیج بھی رکھیں گے تاکہ اس کا جو پلیٹ فارم کے تھرو نا جاری رہے کانسیپٹ. تو اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ لاسٹ میں جب آپ نے یہ اوور آل سارا کر دیا, ایک رپورٹ جنریٹ ہوگی, وہ رپورٹ آپ کے ای میل ایڈریس پہ آپ کو آئے گی. اس کی بیسس پہ آپ اپنی ایویلویشن کر سکتے ہیں کہ ہم نے جو ہے کدھر کدھر لیک کیا. سیکنڈ ٹائم جب آپ انٹرویو دیں گے آپ کافی چیزیں امپروو کر چکے ہوں گے. تو دو چیزوں کا کانسیپٹ ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں, B2B اینڈ B2C. بیسیکلی B2B از بزنس ٹو بزنس. صحیح, یہ صرف کسٹمرز کے لیے نہیں ہے, یہ ہائرنگ مینیجرز کے لیے بھی ہے, کمپنیز کے لیے بھی ہے. ابھی جیسے ہم نے ڈفرینٹ HR والے لوگوں کے ساتھ کنسلٹ کیا, ان کو کافی پرابلم آتا ہے, وہ ڈفرینٹ اسٹیجز میں انٹرویوز لے رہے ہوتے ہیں. انیشیل اسکریننگ میں ہوتا ہے آپ سے نارمل کوشچنس پوچھے جاتے ہیں, آپ سے ریلیونٹ انٹروڈکشن وغیرہ ہوتا ہے, پھر رول اسپیسیفک کوشچنز ہوتے ہیں. تو ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو یہ ہوگا کہ کسٹمرز کی آلریڈی رپورٹ جنریٹ ہوئی ہوگی, جو HR مینیجر ہے اس کے پاس ایک بیسٹ فٹ ہوگا کہ یہ کینڈیڈیٹ جو ہے یہ اچھا پرفارم کر رہا ہے, یہ ان کو ہم لوگ آگے لے کے چلتے ہیں. تو اس بیسس پہ کیا ہوگا کہ جو HR مینیجرز وغیرہ ان کا جو ٹائم ہے وہ منیمائز ہو جائے گا. سوری, HR مینیجر کیا CVs آپ کو اس سسٹم میں ڈال دیں گے؟ جی, وہ پہلے انیشل انٹرویوز نہیں لیں گے؟ نہیں. اور انیشل ایویلویشن کس طریقے سے ہوگی پھر؟ ایویلویشن اس بیسس پہ ہوگی نا, جیسے میں نے آپ کو بتایا ایک کسٹمر ہے وہ آ کے اپنی JD جو ہے وہ اپلائی کرے گا, جاب ڈسکرپشن بیسیکلی, تو اس کی بیسس کے اوپر آپ سے فردر کوشچنز ہوں گے. فار ایگزامپل میں نے کسی کمپنی میں اپلائی کیا لیکن میں نے آپ کی ایپ پہ بھی جا کے کوئی بھی کام نہیں کیا. ہمارا ابھی کیونکہ ہماری ان پروسیس ہے, ڈفرینٹ کمپنیز کے ساتھ ہم کولیبوریشن میں ہیں, ان کے ساتھ ڈسکشن کر رہے ہیں, انہوں نے کافی اس کو اپریشیٹ کیا ہے. فار فیوچر یہ ہوگا کہ وہ لوگ ہمیں اپنے کینڈیڈیٹس بتائیں گے اور اس طرح ہم لوگ ان کو لنک کریں گے. اوکے, تو کینڈیڈیٹس پہلے آپ کے پاس آئیں گے. اچھا, میں ایک تھوڑے میرے مائنڈ میں جو آئیڈیا آ رہا ہے وہ یہ کہ وہ جو انیشیل اسکریننگ ہوتی ہے وہ بھی بڑی مشکل ہوتی ہے, بڑی ٹائم ٹیک, جس میں ایلیجیبل کرائٹیریا آپ کو دیکھنا ہوتا ہے. لیٹس سپوز کوئی جاب کے لیے آپ نے ایڈورٹیزمنٹ کی ہے, اینڈ دین آپ نے اس کے ایلیجیبل کرائٹیریا رکھا ہے کہ ایج یہ ہونی چاہیے, ڈگری یہ ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, یا یہ جینڈر یہ ہونا چاہیے, کہ بعض اوقات جینڈر اسپیسیفک بھی ہوتی ہے. تو جو انیشیل اسکریننگ ہے وہ بھی پہلے کیا آپ آگے آپ اس کو کر رہے ہیں کہ وہ شروع میں ہو جائے کہ ایک ایک CV چیک نہ کرنی پڑے, پھر آپ اس کو شارٹ لسٹ کر رہے ہیں, دین انٹرویو کا فیس اس کے بعد ہوتا ہے. یہ سارا پروسیس ہوگا. وہ جو آپ بتا رہی ہیں کہ وہ AI کے تھرو انیشیل اسکریننگ ہو جائے گی, صرف جو ایلیجیبل آپ کے پاس کینڈیڈیٹس ہے وہ رہ جائیں گے, دین شارٹ لسٹنگ کے بعد انٹرویو. بیسیکلی ویسے تو شارٹ لسٹنگ ابھی اس کے اوپر پروسیس چل رہا ہے, ہم لوگ ابھی آپ کو کنفرم نہیں کر سکتے کیونکہ HR مینیجرز نے جو ہے وہ ہمارے ساتھ کولیبوریٹ کریں گے. یہ سیکنڈ فیز ہے. B2C کا کانسیپٹ پہلے لے کے آ رہے ہیں, B2B فار فیوچر فیزز میں ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں. تو اس میں فردر ڈسکشن کے اوپر بیس کرتی ہے ساری چیز کہ ہم لوگ اس کو کیسے فردر لے کے چل رہے ہیں. ہو سکتا ہے وہ آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن ویری بھی کرے, جیسے آپ نے کہا نا کہ اسکرین آؤٹ ہو جائیں, یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کہیں کہ اسکرین آؤٹ نہ کریں, بس آپ اسکور بتا دیں یا بتا دیں اچھا یہ ایلیجیبل تو ہے یا اس میں یہ ایشو ہے, تاکہ مے بی سم ٹائمز آپ کو ہوتا ہے کہ جو ایلیجیبل ہوتے ہیں سبھی ان کی وہ اتنے زیادہ پیسے ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ کہتے ہیں کہ تھوڑا نیچے والے کو ہم لے لیتے ہیں, تو اگر اسکرین آؤٹ ہو جائے گا تو پھر دوسرے کو موقع نہیں. ڈگری کو تھوڑا سا اسکل سب زیادہ دیکھی جا رہی ہوتی ہے نا, ڈگری اور ایج بھی اب اتنی زیادہ نہیں دیکھی جا رہی ہوتی. زیادہ جو آج کل جو میٹر کر رہا ہے وہ اسکل سیٹ ہے. پہلے تو ہمارا بیک گراؤنڈ جو ہے ہمیں جیسے بتایا جاتا ہے اپنی ایجوکیشن از کمپلسری, کیونکہ آپ کا ایک وہ ٹول ہے, بٹ میجر چیز جو ہے وہ اسکل سیٹ ہے. آپ کی ایویلویشن جو ہے وہ اسکل سیٹ کی بیسس پہ. نارملی جو ہے وہ HR
मैनेजर्स को टेक्निकल क्वेश्चंस के बारे में कुछ जो है पता भी होता है, कुछ नहीं भी पता होता. सही बात है. कुछ लोगों को आप हायर कर लेते हैं बट दे आर नॉट गुड फॉर योर ऑर्गेनाइजेशन. तो उस तरह के काफी इश्यूज आ रहे हैं. इसमें स्किल्स भी काफी होती हैं, बट देखें ये स्किल्स सिर्फ ये नहीं होता कि अच्छा आपको कंप्यूटर चलाना आता है या फिर स्पेसिफिक ऐप पे काम करना आता है. बड़ा जरूरी होता है कि टीम वर्क भी है, टीम वर्क है, आपका एटीट्यूड कैसा है, आप कितने इवन जो टोन है ना हमारे उसमें ये भी है, टोन स्पेसिफिक भी होगा. लाइक बीइंग अ फीमेल, अगर मेरी आवाज थोड़ी लाइट है, अगर एक मेल है उसकी आवाज थोड़ी जो है वो हैवी होगी, तो उसकी बेसिस के ऊपर भी आपकी वैल्यूएशन हो रही होगी. बहुत ज्यादा डिपेंडेंट नहीं हो गया वैसे एक्चुअली ये करने का मकसद क्योंकि जो ह्यूमन इंटेलिजेंस है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसको बीट तो नहीं कर सकती. नो, इट कैन नॉट बीट दैट, लेकिन हम जितना एक पॉजिटिव वो लेके आ सकते हैं, इम्पैक्ट वो क्रिएट करना चाह रहे हैं. अब आते हैं B2C पे, तो उस पे क्या आपके माइंड में है? B2C में यही है ना कि जैसे कस्टमर है, वहाँ पे उसने प्रिपरेशन करनी है, वो रियल टाइम सिनेरियोज की बेसिस के ऊपर जो है वो आंसर कर रहा होगा और ज्यादा स्कोर मिल रहा होगा, इम्प्रूव करेगा. क्या इसमें कम्युनिकेशन स्किल्स पर भी आप काम कर सकते हैं कि अगर एक बंदा बहुत वीक है, उसको लगता है कि मैं इंटरव्यू देने का जाऊंगा तो शायद मैं बिल्कुल रह जाऊंगा बिकॉज मेरा स्कोर ऐसे है, और उसमें आपका ही जो ऐप है वो बता रही है कि चूंकि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ लैक करती है, तो हाउ विल दैट एप्लीकेशन particularly will help those candidates? देखिए, जब मैं अपनी बात अगर मैं आपको पर्सनल स्टोरी से बता रही हूँ कि मैंने ये सारी चीज़ें फेस की हैं. जब मैं शुरू में गई थी तो मैं ऐसे कम्युनिकेट नहीं कर सकती थी. मेरे अंदर एक डर था, ऑल्दो मुझे अगला बंदा कुछ कह नहीं रहा, लेकिन स्टिल आपके अंदर एक एंजाइटी का फीचर होता है, और फीमेल्स के लिए स्पेसिफिकली होता है कि वो इस तरह मतलब कम्युनिकेट नहीं कर सकती. तो उसमें यह है कि मैंने ऑब्वियसली जब लोगों के साथ, डिफरेंट लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, नेटवर्किंग के थ्रू मेरी कम्युनिकेशन स्किल इनहेंस हुई है. तो वो जब AI चैट असिस्टेंट के थ्रू आपके साथ एक दफा कम्युनिकेट करेंगे, आप दूसरी दफा कम्युनिकेट करेंगे, तीसरी, और ऑब्वियसली आपके अंदर जो है वो इम्प्रूवमेंट आएगी. तो इट्स लाइक कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर भी काम हो रहा है, आपकी स्किल बेस के ऊपर भी काम हो रहा है, आपकी कस्टमर्स की ओवरऑल वैल्यूएशन भी हो रही है, और आप साथ साथ इंडस्ट्रीज को भी हम लोग बूस्ट. अच्छा, ये आपने जरा अपना तो बताया, आपके इर्द गिर्द भी आपके फ्रेंड्स या ऑब्वियसली अभी मैं अगर आपको बताऊं, मैं अभी नेस्टअप में हूँ. इनिशियली मैंने जब स्टार्ट ली थी अपनी जर्नी एज ए UI UX डिजाइनर, एक और जो था एप्लीकेशन थी उन लोगों के अंडर में काम कर रही थी. देन आई हैव आइडिया इन माई माइंड कि मैं लोगों के लिए काम कर रही हूँ, अपने लिए क्यों ना काम करूं मैं, क्यों ना मैं फीमेल्स को आगे लेके चलूं. तो मैंने जो चीजें फेस की हैं 4 साल लगा के शायद मैं उधर पहुंचूं. अब मेरे साथ जितनी भी फीमेल्स हैं मैं उनको बताती हूँ कि आप जो है इस तरह आगे निकल सकती हो ऐसे. और मैंने अपने साथ एक लड़की है, उसको काफी ट्रेन भी किया 4 मंथ्स पहले. वो जो थी, आज अगर आप उससे बात करेंगे तो टोटली डिफरेंट. कैसे ट्रेन किया आपने उससे? बस बातचीत करके उससे बातचीत भी शुरू में तो थोड़ा सा गाइडलाइन प्रोवाइड की, लाइक कि आपको ऐसे एनवायरनमेंट में कैसे रिएक्ट करना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली हमें बताया नहीं जाता. ये बल्कि बताया ना हमारे नाज़रीन को भी कि कैसा एनवायरनमेंट होता है, कैसा रिएक्ट करना है. लेकिन आपको हर जगह पे ना हाँ नहीं बोलना चाहिए. यस, क्योंकि कुछ ऐसी जगह होती है वहां पे बेशक आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़े अपनी जॉब पे या किसी भी बात पे. आप जैसे नॉर्मली हमारे यहाँ पे एक सेट बना हुआ है कि आपने 9 to 5 जॉब करनी है, आप 6 के बाद भी हम आपको कोई काम दे सकते हैं तो आपको करना होगा. तो तो वो तो रखते ऐसे ही है ना. मेरी एक मैम थी जो फर्स्ट मैंने जॉब की थी, उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आपको ना 6 बजे के बाद भी हो सकता है कुछ क्लाइंट्स वगैरह होते हैं उनके साथ कम्युनिकेट करना हो. तो आई जस्ट टेल हर के मैम देखिए मेरा टाइम है 9 to 6. 9 to 6 आई एम अवेलेबल, आप मुझसे जो काम करवाना है. आफ्टर 6 मेरी अपनी फैमिली है. आप अगर आप मेल्स का मुझे ऐसा है कि वो चले फिर भी शायद देख सकते होंगे, हमारा भी इनकार ही है. फीमेल्स के साथ ये होता है कि हमें लाइक फैमिली को भी लेके चलना होता है, और आप ऐसी एक जगह पे रह रहे हैं, आपको कस्टम्स और चीजों को अच्छा, लेट्स सपोज आपको फैमिली को लेकर नहीं चलना, कोई सिंगल है कि किसी के ऊपर जिम्मेदारियां कम है, व्हाटसोएवर रीजन जो भी है, वो जस्टिफिकेशन देने की सिचुएशन में आप नहीं है. यू डोंट हैव टू जस्टिफाई योरसेल्फ बिकॉज यू आर बीइंग पेड फॉर 9 to 6. तो अगर 9 to 6 15 होते हैं, बढ़ा नहीं दिया आप दोनों ने. 10 होता है. मैं वो कह रही है 9 to 6 9 to 5 होते हैं. कुछ कम मेरा ये काम खराब है, घंटा ज्यादा है. 9 to 5 आई थिंक. मैं तो 10 to 5 वैसे 10 to 6 होता है या 9 to 5 है. तो वो ओवरऑल मैं बता रही हूँ कि अगर आपको 5 के बाद 6 में अगर कोई कह रहा है कि आपने 6 बजे के बाद, बुरा एटीट्यूड जो है ना एम्प्लॉयर्स का भी होता है. मैं ये देख रही होती हूँ कि जो एम्प्लॉयर्स, जो इंटरव्यूअर्स बैठे हुए होते हैं ना, लिटरली वो आपकी बॉडी लैंग्वेज देख रहे होते हैं, चाहे आप में जितनी मर्जी स्किल्स हों, और अगर कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड बड़े तरीके से पोलाइटली आपको ये बात कह देते हैं कि नहीं, मैं इससे आगे काम नहीं करना चाहता या नहीं करना चाहती, मैं इतना ही ड्यूरेशन है जिसके लिए मुझे पे किया जा रहा है, और उसके बाद आई हैव माई लाइफ, मैं उस पर जो मर्जी करूँ. तो वो वाकई उसको पर्सनल लेवल पे लेकर जाते हैं. मेरे अपने एक्सपीरियंसेस कुछ ऐसे हैं जहां पर वाकई पर्सनल लेवल पे लिया जाता है, एंड देन बहुत ढिठाई से ये चीज पूछी जा रही होती है कि सैटरडे संडे को भी काम
مل سکتا ہے. سیٹرڈے سنڈے کو بھی آپ کو اویلیبلٹی آپ نے میک شور کرنی ہے, آپ نے ہر وقت کال اٹھانی ہے. اب یہ پریکٹسز باہر کے ممالک کی اگر بات کی جائے وہاں پر ٹالریٹ نہیں کی جاتی ہیں, وہاں پر آپ کمپلین بھی کر سکتے ہیں, اور یقیناً کمپلین کا یہاں پر بھی ایک پروسیس ہوگا, بٹ اویئرنیس کی بات ہے کہ ایز این امپلائی ہمیں اویئرنیس ہی نہیں ہے, لوگوں کو نہیں اویئرنیس. اسپیسیفکلی میں بار بار فیمیلز کو کیوں لے کے آ رہی ہوں, میلز جو ہیں وہ آپ کو رسپونڈ کر لیتے ہیں, لڑکیاں جو ہیں وہ اتنا نہیں ہوتی ہیں, ٹائم ٹو ٹائم چیزیں سمجھ آتی ہیں. تو وہ بات یہاں سے چلی تھی کہ میں نے اس کو ٹرین کیسے کیا. بیسیکلی ٹریننگ یہی تھی کہ انیشیلی جب کہیں پہ میٹنگز وغیرہ ہوتی تھی تو میں پہلے اس کو ساتھ لے کے جاتی تھی. اب میں نے اس کو بولا کہ آپ جائیں خود جا کے میٹنگ لیں. بے شک میں باہر کھڑی تھی, اگر میری ضرورت پڑے گی تو میں آ جاؤں گی, لیکن یو ہیو ٹو ڈو بائی یور سیلف. تو دس از دا وے آئی ایم ٹریننگ فیمیل. پھر اس کا مطلب ہے کہ امی بننا پڑتا ہے ساتھ جو کولیگز ہیں ان کی. نہیں, بس یہ ہے کہ بچوں کو نہیں, ابھی بے شک میری اپنی بھی ایج اتنی نہیں ہے, لیکن اسٹل میرے سے جو چھوٹے ہیں تو آئی واز لائک میرا 4 سال کا ایک جرنی ہے پوری. میں نے ایک 9 to 5 والے اس ٹینیور سے میں گزر چکی ہوں, اینڈ دیٹس دی ریزن. جو آپ نے فیس کیا obviously دیکھیں کتنا اچھا ہوتا ہے کہ آپ اس کے حوالے سے اس طرح سے سوچتے ہیں کہ اچھا میں نے تو فیس کیا, کوئی اور نہ فیس کرے, میں اس کے لیے چیزیں آسان کروں. اور آپ نے دیکھیں جس لڑکی کو ٹرین کیا, آج ہم شور کہ وہ کل کو 2 اور لڑکیوں کو یا 4 اور لڑکیوں کو ٹرین کرے گی. اینڈ یو نو سائیکل کنٹینیو ہوتا ہے, 1 سے 2, 2 سے 4, اور پھر اسی طرح ہم سب دوسرے کو ٹرین کرتے چلے جا رہے ہوتے ہیں. اچھا ایکسپیرینس آپ کا ہوگا, آپ اچھی چیزیں پاس آن کریں گے تو ٹیکنیکلی بھی اینڈ نیچرلی بھی اچھی چیزیں پاس آن ہوتی چلی جائیں گی. لیکن ہاں خدا نہ خواستہ ایسا ہو کہ آپ نے کچھ بیئر کیا اور آپ کہیں چونکہ میں نے یہ بیئر کیا ہے, اب دوسرے بھی کریں, سبارڈینیٹ ول فیس دیٹ جنریشنل ٹراما تھوڑی ہے یہ. ہاں پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. تو یہ اچھی ایگزامپل ہمارے ساتھ موجود تھی جنہوں نے اپنی ایگزامپل کوٹ کر کے بتایا کہ کس طریقے سے اپنے مسئلوں کو دیکھتے ہوئے انہوں نے ان مسئلوں کو ایک میتھس لیول کا مسئلہ سمجھا اور اس کے حل کے لیے پھر کام کیا. اقرا تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. مور پاور ٹو یو. اسی طرح سے اچھا کام کرتے چلے جائیے. یہ تو ایک ڈومین جس پہ وہ کام کریں, ادروائز ظاہر ہے جس طرح انہوں نے کہا سافٹ ویئر انجینئر ہیں وہ, جس طرح سے وہ ویب سائٹ جرنی کے علاوہ جس طرح سے ان کی سروسز ہیں کہ ویب سائٹ کے حوالے سے, ڈیجیٹل اسکلز کے حوالے سے, تو شی از ڈوئنگ امیزنگ. ایڈ آن کروں اگر میں, تو میں آپ کو جیسے بتا چکی ہوں, میں ایک بیکورڈ ایریا سے ہوں جو کہ کشمیر کا ہے اسپیسیفکلی. وہاں پہ لڑکیاں جو ہیں وہ, اب میں ان کی طرف بھی جا رہی ہوں بیسیکلی, جا اس طرح رہی ہوں کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ دنیا بہت براڈ ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا لڑکیوں کو بتا دیتے تھے کہ آپ گھر بیٹھ کے کام کریں, وہ اس طرح کام ابھی بھی کیے جا سکتے ہیں. آپ کے پاس اگر اسکل ہے تو آپ آن لائن کام کر سکتے ہو, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے, آپ اپنے آن لائن بزنسز کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں, ای کامرس اسٹورز کو جو ہے وہ آپ رن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ گرافکس کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں. بالکل ریموٹ ایریاز ہیں, obviously ریموٹ ایریاز میں ٹیلنٹ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, جسٹ کہ آپ نے ان کو اسکلس دینی ہے, اس کے بعد جو ہے آپ نے ان کو ایکسپوجر دینا ہے. آپ دیں گے تو اپرچونیٹیز جو ہے وہ خود بخود اویل کر لیں گے. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین بنیں گے ایک بریک کی جانب, اسٹے ود اس. ایک سیکنڈ بابر بھائی, آپ کے سپر 5 میں مجھے بھی دیکھتے ہیں. بابر مجھے بھی سپر 5 جی پلیز. سپر 5 میں ڈیٹا بہت ہے. ڈیمانڈ تو ہوگی جب یو فون 4G کی سپر 5 آفر لگائے گا 1 اور استعمال کریں گے 5. تو ابھی آفر سبسکرائب کرو اور شیئر کرو 200 GB ڈیٹا, کیونکہ یو فون 4G کے پاس ڈیٹا بہت ہے. یکم رمضان سے چاند رات تک روز ایک نئی صبح, نئے چہروں, نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ.
ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात आपके मेरे पीटीवी होम पर। Oh, taken, caught behind, crossing, working fantastically for Mohammad Amir. Pakistan are rampant at the moment. And gone up India. Satran takes the catch, it's all over. Pakistan win. India blown away in the final, and it's Pakistan who are over the line. Massive win. That's a big shot, big six. Fakhar Zaman has played a lovely shot down the ground. Pakistan is जो थी अनकही, जो थी अनसुनी, जिंदगी फिर भी रवां, सितारों का जहां, ये तन्हाइयां, ये परछाइयां, यादों का है समा, सितारों का जहां, सितारों का जहां। सरताज के बारे में बताओ। आसमान की तरफ मत देखो, जमीन में रहो, कीड़े मकोड़ों की तरह। ऐसी औरत जिसके दुपट्टे से तमाशबीनों के नोटों की खुशबू आती हो, वो तमाशबीन कल मुझे यहाँ तुम्हारी शादी की मुबारकबाद देने आएंगे। आज कोई महफिल शहफिल नहीं होगी। हमारी संगलूद जंजीरों की झनकार बहुत दूर तक जाती है। निकल जाओ मेरे कमरे से, खान पाक से जहर भेज दो। मोहब्बत इंसान को डरपोक बना देती है। कभी आए ना इस बड़ी जन्नत से निकलकर मेरी छोटी सी दोज़ख। शोला, तुम्हें छोड़ना अब मेरे बस में नहीं रहा। कौन बताए कैसे टूटा ख्वाब सुनहरा, आईने से पूछ रहा है आधा चेहरा, आधा चेहरा, आधा चेहरा, आधा चेहरा। इस धरती से क्रिकेट का रिश्ता बहुत पुराना है। यहाँ हर धड़कन क्रिकेट के साथ धड़कती है। यहाँ हर लम्हा ये खेल जिंदा है और यहाँ की जिंदगी का अहम हिस्सा है। इस धरती ने इस खेल को चैंपियन खिलाड़ी दिए हैं।
technique. Look at that. Wonderful. Pakistan over the line. Massive win. Great scenes. ये धरती मुत्तादिद यादगार लम्हात की मेजबान बनी है. What a victory for the Sri Lankans. अब के बरस दुनिया की चैंपियन टीम्स पाकिस्तान का रुख कर रही हैं. तो कौन बनेगा चैंपियंस का चैंपियन? आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 तमाम मैचेस बराह रास्त पीटीवी स्पोर्ट्स पर. गेम ऑन है. वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद. और अब जरा बात करते हैं फन की, आर्ट की बात करते हैं. जब हम कहते हैं कि हमें समझ नहीं आ रही होती कि हमारे अंदर क्या चल रहा है, हमारी थॉट्स अलाइन नहीं होती, तो उस टाइम पर आप किसी थेरेपिस्ट के पास भी अगर जाते हैं तो बाज़ औक़ात वो आपको एक्टिविटी देते हैं कि आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे तो आप लिखिए, आप लिख नहीं पा रहे तो आप उसको ड्रॉ करें. तो एक एक्सप्रेशन का जरिया जो है वो आर्ट होता है. एंड देन एक्सपर्टीज तो अपनी जगह पे होती हैं. अगर आप एक्सपर्ट बन जाते हैं वो तो एक अलग बात होती है कि चलें आप उसके अंदर आपकी डिग्री आपने उसमें ली हुई है, या आप एक्सपर्ट आप एज अ प्रोफेशन उसको लेकर चलना चाहते हैं, या एज अ शौक आप उसको लेकर चलना चाह रहे होते, तो वो फिर एक अलग ही बात होती है. तो आज भी दो जबरदस्त आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद है जिनका जो काम है वो बड़ा अच्छा है, और ऑब्वियसली उसकी वजह से, उनके काम की वजह से उनका नाम भी है. सो रिसेंटली एक एग्जीबिशन भी हुआ PNCA में, वहां पर भी उनका आर्ट जो है वो डिस्प्ले किया गया. और जब मैं अपॉर्चुनिटी की बात कर रही होती हूँ ना कि एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना कितना इंपॉर्टेंट होता है, सो अपॉर्चुनिटी जो है वो उनको भी मिली और ऑब्वियसली आगे अपॉर्चुनिटीज और लोगों को भी मिल रही हैं. और आई मीन इन जैसे आर्टिस्ट की वजह से सभी तारीख को समझने में, अक़दार को समझने में, सकाफत को समझने में बहुत ज्यादा सपोर्ट आपको मिल रही होती है. अब हर आर्टिस्ट का जो मिजाज है वो जरा अलग सा होता है, उसका मीडियम डिफरेंट हो सकता है, उसका सब्जेक्ट मुख्तलिफ हो सकता है, जिस तरीके से वो काम कर रहा होता है. और फिर आपका अपना इंटरेस्ट अगर उसे अलाइन हो तो आपको उसका काम वैसे ही नेचुरली बहुत पसंद आ रहा होता है. सो जिस एग्जीबिशन की आपने बात की उसमें तकरीबन 15 आर्टिस्ट थे. बड़ा अच्छा मामला रहा, अच्छी पजीराई भी उसको मिली. तो उनमें से 2 आर्टिस्ट आज हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, उनका तारुफ भी कराता हूं. हमें ज्वाइन किया फायजा गोनल साहब. अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह फाइन. ग्रेट टू हैव यू. साथ मौजूद हैं तैयबा अजीज. अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अस्सलाम जी. बहुत शुक्रिया. तैयबा, थोड़ा सा इस एग्जीबिशन से मुतालिक पहले बताएं, ये आइडिया कैसे कंसीव हुआ कि अच्छा इस तरह की एग्जीबिशन हो, फिर 15 आर्टिस्ट को मिलाना, फिर सबका काम क्या, सब्जेक्ट एक होता है, टॉपिक एक होता है, क्या होता है? जी एक्चुअली ये ऑफ ग्रिड नाम से एक रेजिडेंसी है जिसको गेती आरा रन कर रही हैं. उन्होंने बेसिकली ये आइडिया किया कि हम PNCA की जो लाइब्रेरी है उस पे थोड़ा बहुत आर्ट लगाएं, तो उसको रेनोवेट करने के लिए. तो उसमें ये हुआ कि हम सब सारे के सारे 15 आर्टिस्ट थे जिन्होंने मिलके बैठ के एक जगह अपना आइडिया शेयर किया और सारा कुछ किया. उसके बाद फिर हम लोगों ने वो पेंटिंग्स बनाई और 4 फरवरी को हम लोग की एग्जीबिशन हुई. अच्छा, फिर जो 15 आर्टिस्ट थे वो एक जगह आप लोगों ने ब्रेनस्टॉर्मिंग की, आइडियाज डिस्कस किए कि कौन क्या बनाएगा. प्लानिंग के बाद आप लोगों ने वहीं बैठकर उसी जगह पर जो है वो अपने आर्ट वर्क आपने क्रिएट किया. जी. ओके. कुछ लोगों ने अपने घर पे जाके, क्योंकि सब लोग वर्किंग थे, लेकिन स्पेस आपके पास थी. स्पेस ही हमारे पास, क्योंकि PNCA ने अपनी स्पेस दे रखी थी. फिर कुछ लोगों ने घर पे जाके किया, क्योंकि नॉर्मली मोस्टली वहाँ पर वर्किंग थे, जो सुबह आते थे शाम को वहाँ पर. सबका एक एनवायरनमेंट भी होता है, कंफर्ट जोन भी चाहिए होता है आपको आर्ट के लिए. अब ये तो नहीं है कि आप कहें कि यहीं बैठ के आर्ट वर्क कर लो. लोगों को सिर्फ सुकून चाहिए होता नहीं, मतलब जो कर रहे थे उनका सुकून भी तो वेरी करता है ना. ये अच्छा था. अच्छा फायजा साहब, आप बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस एग्जीबिशन का? मेरा तो बहुत आउटस्टैंडिंग रहा है. और यही सेम के जब हम रेजिडेंसी करते हैं तो इसमें हम बहुत सी दूसरे आर्टिस्ट से बहुत कुछ सीखते हैं. और जब हम सीखते हैं, हम लर्निंग के प्रोसेस से गुजरते हैं, हमारा अपने अंदर बहुत चीज़ें फाइन हो जाती हैं. लर्निंग प्रोसेस बहुत इम्पोर्टेंट है. ठीक है, आज जिस तरह से हमारा काम है, हम विजुअली हर चीज़ को इलेबोरेट करते हैं. हमारी लैंग्वेज वर्ड्स में नहीं है. हमारी एक लैंग्वेज है, एक सेंसिटिव लैंग्वेज है जो आपकी फीलिंग्स को टच करती हैं. और जब आप उस विजुअल को फील करके, आप फर्स्ट तो आप देखते हो, फिर उसको फील करते हो,
تو وہ کنوے ہوتی ہے, بات کنوے ہو جاتی ہے. تو میرے خیال سے جب سب آرٹسٹ, ہم 15 آرٹسٹ جو چوزن آرٹسٹ تھے, سلیکٹڈ تھے, ہم بیٹھے, ہم نے ایک تھیم تھی لائبریری, اس پہ جب ہم نے بات کی تو ہمیں خود اپنے آپ کو جاننے کے لیے بہت موقع ملا. اچھا, یہ ویسے واقعی بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ بہت سارے کام ہم کر رہے ہوتے ہیں زندگی میں لیکن اپنے آپ کو نہیں پہچان پا رہے پہچانتے. سو یہ بھی ایک آرٹ, ایک ذریعہ بن جاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو پہچان رہے ہوتے ہیں. یہ سب سے پہلے ہے. فرسٹ نو یور سیلف اور ڈسکور یور سیلف. تو اس لیے آپ خود کو جانا بہت رہے. جب آپ خود ہی اپنے آپ کو نہیں مل پا رہے تو آپ دوسرے کو کیا ملیں گے؟ ایبسلیوٹلی, کتنا امپورٹنٹ بات ہے, خود کو نہیں مل پا رہے کسی اور کو کیا ملو گے. اچھا طیبہ, یہ جو چوزن آرٹسٹ کی بات کریں تو کیا کرائٹیریا کیا تھا کہ اچھا یہی 15 آرٹسٹ ہوں گے جو اس پر اکٹھے مل کر کام کریں گے؟ بس انہوں نے ویسے ہی ایک بول دیا تھا کہ کون کون لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں جو انٹرسٹڈ ہیں. جی, اوپن کال تھی, تو جو ان کو سمجھ آئے انہوں نے ان کا کام دیکھا, اس کام کو دیکھ کے پھر سلیکشن اس کے لحاظ سے. آپ دونوں ویسے اپنا کام بھی تھوڑا بتائیں کہ کس طرح کا آپ کا میڈیم کیا ہوتا ہے, سبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ آپ سے میں آئل اور ایکریلک آن کینوس کی یوز کرتی ہوں, اور میرا نارملی جو ہے نا فگریٹو اور ہارسز, لینڈسکیپ اور آرکیٹیکچر, ان سب پہ کام کرتی ہوں. جی, لیکن موسٹلی میرا جو اس میں جو تھیم تھا وہ یہ تھا کہ لڑکیوں کی تعلیم پہ, کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ لائبریری اسپیشلی بچوں کے لیے چھوٹی عمر سے ہی اگر سٹارٹ کریں تو اس میں یہ ہوگا کہ بچے نصابی مثلا تعلیم کے بجائے باقی اگر بکس بھی پڑھیں گے تو اس میں ان کا ایک تو امیجنیشن بہت اسٹرانگ ہوں گی, اور پھر دوسری بات ہے کہ بچیوں کو اسپیشلی اگر آپ پڑھائیں گے تو ہمارا پورا معاشرہ پڑھے گا, کیونکہ ایک خاندان پڑھتا ہے, پھر خاندان کے بعد اور لوگ پڑھتے ہیں, تو ویژولی آپ جتنا زیادہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں اتنا, کیونکہ ہماری پینٹنگ کے تھرو ہم جتنا اچھا میسج دے سکتے ہیں ایبسلیوٹلی اتنا ہی. دیکھیں نا, ایک ایسا موضوع جس پہ بات بھی ہو رہی ہوتی ہے بٹ اسٹل اس کو آرٹ کے تھرو آپ نے کنوے کرنا چیلنجنگ بھی ہے, اتنا آسان بھی نہیں ہوتا نا. ظاہر ہے جو ماہر آرٹسٹ ہے وہی کام کر پا رہے ہوتے ہیں. ایکسپیرینس تو آپ کا بھی آئی ایم شیور بڑا اچھا رہا ہوگا. جو آگے سے جو ایگزیبیشن کے بعد جو لوگ آتے ہیں اور ان کے کامنٹس ہوتے ہیں, تھوڑا سا وہ شیئر کریں. کامنٹس شیئر کروں؟ اچھا, یہ تو خیر مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہے, لیکن اچھا ہی رہا, بہت اچھا رسپانس ہے, بیکاز اتنے اچھے کام تھا سب کا. کسی نے بریل پہ کام کیا تھا, کسی نے اسکلپچر کیا تھا, اور مجھے لگا کہ سب کا کام ایک یونیک موضوع ایک ہے لیکن مختلف انداز سے کام ہوا. بہت ہی خوبصورت کام تھا, کیونکہ لائبریری ہمارے یہاں نارملی ہم لوگ اس چیز کو ایون کہ کہنا چاہیے کہ ہمارے پورے پاکستان میں اتنا زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی صحیح بات ہے ایز کمپیئر ٹو باہر کے. لوگ جاتے نہیں, ہم بچپن سے اپنے بچوں کو بھی نہیں سکھا رہے ہوتے نا, کیونکہ لائبریری سے آپ کا ایک جگہ ہوتی ہے, وہاں جا کے آپ کو پڑھنا ایک ماحول بنتا ہے نا. اینڈ دین وہ جو ڈسپلن لائبریری آپ کو سکھاتی ہے وہ بھی بڑا میرا خیال ہے وہ ہمارے بچے میں شاید اسی لیے یہ چیزیں نا تھوڑی تھوڑی جو ہم دیکھ رہے تھے کہ جو اچھا ہمارے اندر یہ چیز ہے اب ان کے اندر کیوں نہیں ہے, تو وہ چیزیں جو ہے وہ لیک بھی کری ہوتی ہیں. فیضا, آپ کا کام اس کے بارے میں بتاؤ. میں چاہوں گی اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا باقی کے لوگ جو وہاں پر تھے ان کا کام کس طرح کا تھا اس کو بھی تھوڑا الیبوریٹ کیجیے گا. میرا کام بیسکلی منیچر پینٹنگ ہے, ٹریڈیشنل بھی ہے اور کنٹمپرری بھی ہے اور کنسیپچول بھی ہے. اس دفعہ میں نے تھوڑا سا ایکسپیریمنٹل کام کیا کہ منیچر ہوتا ہے وصلی کے اوپر, وصلی سے ہٹ کے میں نے پیپر پہ گوش کی ٹیکنیک کو یوز کیا تھا. یہ فرسٹ ٹائم کیا آپ نے؟ جی, میں نے فرسٹ ٹائم کیا تھا. اینڈ جو دوسرے ہمارے آرٹسٹ ہیں کچھ لوگ, انہوں نے اسکلپچر یوز کیا. ہر کسی کی اپنی اپنی لینگویج ہے, انہوں نے اس طرح سے اس کو ویژولی پریزنٹ کرنا ہے. زیادہ ویسے کینوس پہ کام کیا, کیلیگرافی تھی, کیلیگرافی کے تھرو بھی یہ کام ہوا. اور ایک آرٹسٹ تھیں, انہوں نے جو بلائنڈ بچے ہیں وہ کیسے ریڈ کرتے ہیں انہوں نے اس پہ کام کیا تھا, اس ٹاپک کو لے کے انہوں نے کیا تھا. تو اسی طرح سب نے اپنا اپنا پریزنٹ کیا. آرٹ کے تھرو میسج کنوے کرنا, ڈو یو تھنک یہ بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے ایک آرٹسٹ کے لیے بھی سیلف, کیونکہ سم ٹائمز موضوع بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں اور آپ کو اسی سینسیٹیو موضوع کو بڑے سینسیٹیو انداز سے ہی لوگوں تک کنوے کرنا ہوتا ہے؟ میرے خیال سے یہ سب سے خوبصورت لینگویج ہے. سم ٹائمز ورڈز بھی آپ کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کر پاتے. آپ کہتے ہیں کہ الفاظ ختم ہو گئے, الفاظ ختم ہو گئے, بس اس کا وہیں سے جرنی سٹارٹ ہوتی ہے جہاں سے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. جب ہمیں کہا
चाहता है आप अपनी स्टेटमेंट लिखें। जब हम पेंट कर रहे होते हैं उस वक्त हमारे एहसासात इतने मुख्तलिफ होते हैं कि जब हमने उसको स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना होता है तो हम समझते हैं कि वर्ड नहीं हमें मिल रहा कि हम किस तरह से बताएं, इसलिए हम बहुत ही कम वर्ड्स में वो बात को ख़त्म कर देते हैं। बट व्यूअर जब आता है उसको देखता है, वो स्टेटमेंट डायरेक्ट नहीं पढ़ता। वो पहले आपकी पेंटिंग को देखेगा, महसूस करेगा। और मैंने एक्सपीरियंस किया है इतनी एग्जीबिशंस में, जब व्यूअर देखता है उसको फील करता है और हर किसी की अपनी अपनी फीलिंग है, अपनी फीलिंग है। वो ये कह रहे थे कि सब्जेक्ट तैयबा साहबा एक होता है लेकिन उसको लोग डिफरेंटली परसीव कर रहे होते हैं। तो काफी मर्तबा तो आपकी अपनी भी लर्निंग होती होगी कि लोग जब आपको बताते हो, आपने एक सोच के साथ एक पेंटिंग बनाई एक सब्जेक्ट पे, एंड देन क्या लोग आपको एक और एंगल उसका दिखाते हैं? बिकॉज ये आपकी भी जो लर्निंग है कि जो चीज आपने नहीं सोची उसको लोगों ने बड़े बेहतरीन तरीके से बिल्कुल ऐसा ही होता है कि नॉर्मली हम लोगों को वो चीज हम लोगों को नजर नहीं आ रही होती, जो दूसरा जो व्यूअर है वो ज्यादा हमें एक डिफरेंट उसमें लेके चले जाता है, क्योंकि हर एक का अपना अपना स्टाइल है, अपना अपना अंदाज है, समझने का अंदाज है। क्योंकि पर्सपेक्टिव, जैसे आप वहाँ बैठी हैं, मैं यहाँ बैठी हूँ, आपकी नजर से कुछ और नजर आ रहा है, मेरी नजर से कुछ और नजर आ रहा है, तो ये बहुत मैटर करता है ये सब चीजें। और आर्टिस्ट की फ्रेटर्निटी खुश है, एग्जीबिशंस अच्छी हो रही हैं, इदारे हैं, काम हो रहा है, अच्छा काम हो रहा है, या कि आपको लगता है कि नहीं, देयर इज लॉट मोर टू डू? व्हाट डू यू थिंक? आई थिंक बहुत अच्छा काम हो रहा है, माशाल्लाह बेहतरीन काम हो रहा है। और मेरा ख्याल है कि आर्टिस्ट जितना माशाल्लाह कमा रहा है इस वक्त की बात कर रही हूँ, मुझे नहीं मालूम, लेकिन जिस तरह आर्टिस्ट को पजीराई मिल रही है और आर्टिस्ट कमा रहा है, पहले इतना ये कितनी अच्छी बात आपने की है कि चंद साल पहले या चले कुछ साल पहले की अगर हम बात करें कि बाकी ये राय थी कि आर्टिस्ट के लिए अर्निंग बड़ा एक चैलेंज था, लेकिन जिस तरह आपने कहा कि काम भी अच्छा हो रहा है, वर्ल्ड वाइड भी हमें नजर आता है, पजीराई भी मिल रही है और वो अच्छा कमा भी रहा है, क्योंकि जाहिर है जिसने इतनी एफर्ट्स पुट की हैं, उसमें इतनी लगन, इतनी जुस्तजू के साथ उसने वो काम किया, तो अगर उसको पे बैक नहीं मिलेगा तो जाहिर है फिर आर्टिस्ट के लिए तो काम खराब हो जाता है। आपकी राय भी यही है कि आर्टिस्ट इज हैविंग अ गुड लाइफ दीज डेज, क्योंकि अच्छा काम क्रिएट हो रहा है और दुनिया भर में पसंद किया जा रहा है? बिल्कुल ऐसे ही है। ऑब्वियसली आर्टिस्ट, अगर आप प्रोफेशनली आपने इसको अडॉप्ट किया, पहले होता था कि हॉबी के तौर पे या अपने पैशन के तौर पे इसको लेके चलते थे, और इतने प्लेटफॉर्म्स भी नहीं थे और इतना वाइड भी नहीं था सिनेरियो। बट अब सिनेरियो वाकई ही बहुत डिफरेंट है। अब आर्टिस्ट इसको प्रोफेशनली भी डील करता है, और प्रोफेशन में आपको पता है आपको अर्निंग चाहिए होती है। नहीं, बट बीइंग अ प्रोफेशनल आर्टिस्ट पैशनेट भी तो होना चाहिए। डेफिनेटली, उसके बगैर तो नहीं कर सकते। दैट्स कम फर्स्ट, हाँ, वो पहले आता है, उसके बगैर तो शौक है, वो पैशन है, फिर प्रोफेशन है। अच्छा, मुझे लगता है कि जरूरी नहीं है कि आप कमाने के हिसाब से अगर काम बनना शुरू करेंगे ना तो वो मजा नहीं आता। बहुत प्यारी बात। अगर ये सोच के काम करेंगे मैं कमाऊंगा, फिर तो काम फिर नहीं हो सकता, क्योंकि आर्ट एक ऐसी फील्ड है कि आप जब तक अंदर से कोई चीज नहीं उसी बार निकलती है, जब अगर आपके जहन में कमाने का जहन आ जाए ना तो फिर आपका वो काम नहीं, क्वालिटी आपकी वो क्वालिटी वो कहीं हो जाएगी। दैट्स ट्रू। लेकिन हाँ, एट द एंड ऑफ द डे आप जरूर उसको एक पोर्शन में रख सकते हैं कि ठीक है, एक एलिमेंट होना चाहिए, वो एक एलिमेंट है, इससे कोई इनकार नहीं। जरूरी भी है। अब आपने अपने काम को अच्छा करना है तो आपको पैसा चाहिए, लेकिन पहला चाहिए, उसकी मोटिव ये नहीं होना चाहिए। लेकिन मोटिव पता है, इंसान जाहिर सी बात है गुजारा भी करना है लोगों ने, लेकिन वही वाली बात मैं कहती हूँ कि नहीं सोचना चाहिए। अगर सोचेगा तो खराब हो जाएगा, काम सही नहीं हो पाएगा, काम खराब हो जाएगा। सो काम दिल से करेंगे, सोचे कोने में भी कहीं ये ना सोचे कि मैंने वो कमाना है। अच्छा, वो फिर बाय प्रोडक्ट है ना पैसा, वो आपको आपका काम वो मिल जाएगा, हाँ, वो आपके नसीब में मिल जाएगा। व्हाट डिफाइंस अ पेंटिंग, उसकी कॉस्ट को क्या चीज डिफाइन करती है? हम अक्सर देखते हैं ना कि किसी आर्टिस्ट की पेंटिंग एग्जीबिशन में आती है, उसके नीचे जब हम प्राइस देखते हैं तो हम कहते हैं कि व्हाट इज दैट वन थिंग जो कि डिफाइन करती है उसकी कॉस्ट को आपकी नजर में? वो आर्टिस्ट का अपना नाम है, उसका अपना एक्सपीरियंस है, उस पेंटिंग का सब्जेक्ट क्या है? मेरा ख्याल है कि सब्जेक्ट के साथ साथ उसकी स्किल भी बहुत मैटर करती है ना, क्योंकि अगर आप पेंटिंग देखने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले तो आप स्किल देखते हैं ना। बस एक लेमैन की बात करी, मतलब नॉर्मल जो आर्टिस्ट आर्ट को नहीं समझता, और अगर वो आर्ट को समझता है तो उसको पहले ही पता चल जाएगा स्किल तो है कि वो दिल को अच्छी लग रही है। हाँ, दिल को अच्छी लग रही है। आर्ट तो असली वक्त खरीदा जाता है जब आपको पसंद आता है, वरना तो आप नहीं खरीदेंगे। लेकिन आप चाहे वो महंगा क्यों ना हो। लेकिन हम एक देख रहे होते हैं ना, कुछ नाम जब आर्टिस्ट के बन जाते हैं तो फिर काम थोड़ा सा भी हो तो इन लोगों का दिमाग उस तरफ चला जाता है कि
وہ آرٹ کو بیشک نہ پہچان رہے تو وہ جو فلانے کی پینٹنگ میرے پاس موجود ہے. سو وہ اس آرٹ پیس کی اس کی جو کوالٹی ہے وہ شاید اتنی نہیں ہو پا رہی ہوتی ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ وہ فلانے کی میرے پاس ہے اور شاید اس کی کوالٹی اتنی نہ ہو. کیا یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے ایمرجنگ آرٹسٹ کے لیے؟ ڈیفینیٹلی ہے. مطلب کچھ لوگ ہوتے ہیں جو برانڈ نیمز بن جاتے ہیں, لائک برانڈ نیمز کپڑوں میں جیسے ہوتا ہے, کپڑا اتنا اچھا نہیں ہوتا لیکن برانڈ جی میں نے فلانے کو پہنا ہے, کوئی سادی سی لان ہوتی ہے لیکن ہزاروں کی ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. تو بٹ ایٹ دی اینڈ دیکھیں اسٹے کون کر رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی وہی اسٹے کر رہا ہے جو اپنے دل سے کر رہا ہے کام, جو اپنے پیشن سے کر رہا ہے. جیسے سعد کین ہے, اب تک کیوں زندہ ہے؟ اپنے کام سے ہیں. اور وہ جاتے جاتے اپنی ساری پینٹنگ, انہوں نے کبھی اپنی لائف میں اپنی پینٹنگز کو سیل آؤٹ نہیں کیا, انہوں نے اس کو نیشن کو گفٹ کر کے دیا, اور وہ آج تک زندہ. اور اسی طرح بہت سے آرٹسٹ ہیں, اف یو وانٹ ٹو لیو فار ایور تو پھر آپ کو دل سے کام کرنا پڑتا ہے. That's true. کوئی ایسا واقعہ جو آپ دونوں شیئر کر سکیں؟ ہم اکثر دیکھتے ہیں کوئی آرٹسٹ کہتے ہیں میری پینٹنگ چوری ہو گئی, کوئی کہتا ہے میرا کام چوری ہو گیا, کسی ڈرامے میں ڈسپلے ہو گیا اور ہمیں بتایا ایسی بہت سی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. ایسا کوئی معاملہ جو آپ کے ساتھ ہوا ہو کہ بڑے دل سے پینٹنگ بنائی ہو اور خراب ہو گئی ہو, مس پلیس ہو گئی ہو, کسی نے مس ہینڈل کی ہو؟ دیکھیں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں, نارمل ہے. آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. جو آپ کا کام اگر چوری بھی ہوگا تو بڑی بات ہے کہ آپ کا کسی نے کام چوری کیا, میرے لیے تو وہ بھی بہت بڑی بات ہے. کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کے کام کو کسی نے پسند کر لیا, اٹھا لیا اور چوری کر لیا تو یہی کافی ہے. اس کا مطلب آپ بڑے آرٹسٹ ہیں, اگر ورنہ تو آپ بڑے آرٹسٹ نہیں ہوئے, ورنہ آپ کا کام بھی کونے میں پڑا رہتا. بس آپ ہر چیز کو پازیٹیو دیکھیں نا, نیگیٹو نہیں نا. تو مین چیز ہی نیگیٹیوٹی تو پھر آپ کو کہاں سے کہاں لے جائے. تو مطلب آپ کے لیے بڑی آنر کی بات ہے. میرے لیے تو آنر کی بات ہے. آپ کے لیے کام چوری ہو جائے تو آنر کی بات ہے. ریئیکشن ہوگا. مارکیٹ ہے نا, مارکیٹ میں بلیک شپس بھی ہوں گی, ٹھیک ہے. یہی آپ آرٹسٹ سے کنسرن کریں, آپ نے لینا ہے آپ اس کو پے کریں جو کہ اس کا بنتا ہے. بالکل صحیح بات ہے, چوری نہ کریں. ہاں چوری نہ کریں. لیکن ڈفرنٹ پرسپیکٹیو ہے, obviously وہ ہر ایک کی اپنے آرٹ کے لیے ویلیو اور دونوں کا پرسپیکٹیو ایکولی امپورٹنٹ ہے. میں دیکھیں کہ اگر آپ کے کام کے پیچھے اتنا ہی پاگل ہو گیا, اس کا مطلب ہے آپ کچھ اچھا کر رہے ہیں تو اگلا بندہ آپ کے کام کا دیوانہ ہے, چوری بھی کر رہے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایک آرٹسٹ سینسیٹیو بھی ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ اس کا کام ہے, اس نے بڑی محنت سے, کم از کم اگر چوری کر رہے ہو کریڈٹ تو دے دو, ایسے نہ دو, کریڈٹ تو دے دو. یہ بھی چیز میٹر کر رہی ہوتی ہے. بہت شکریہ طیبہ صاحبہ, فائزہ بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. زبردست آپ لوگوں کا کام ہے, آرٹ کو اسی طرح سے پروموٹ کرنا. ہم آپ سے لیں گے اب اجازت. اس پروگرام سے بھی دوبارہ ملاقات کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.